نیو کاسل نیٹ ورک آن لائن کی جانب سے آپ ناظرین اور تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کے اس ٹاک شو میں سیمسن جاوید اور جاوید بھٹی کے ساتھ آپ کے مطابق ہمارے ساتھ کو ہوسٹ فادر مانوئل نذیر مانی ہیں جو شاعر بھی ہیں اور مذہبی فلاسفر بھی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک پریسٹ بھی ہیں, اور تاریخ جو ایک مذہبی تاریخ ہے اس میں انہوں نے جو ہے وہ ماسٹر بھی کیا ہے. ہمارے مہمانوں میں ہمارے ساتھ ہیں پاسٹر غزالہ شفیق, سسٹر سبینہ رفعت, سسٹر رفعت زمورت, ایڈوکیٹ نادیہ حمید. میں ایک دفعہ پھر ٹاپک کو دوبارہ دہراتا ہوں کہ ازروئے بائبل, خواتین کا کردار اور مقام. جب ہم بائبل میں دیکھتے ہیں تو ہمیں اس میں ایک مکمل آزادی نظر آتی ہے جس میں وہ انفرادی آزادی حاصل ہے, وہ تعلیم پہ کوئی قدغن نہیں ہے, وہ پھر عزت و احترام اس کے لیے لازم ہے, اور یہاں تک کہ وہ اپنا بزنس بھی کھول سکتی ہے, حقوق کی حفاظت بھی ہے. بہت شکریہ سیمسن جاوید صاحب. میں اپنی طرف سے بھی پینل میں تمام جو شرکاء ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں, اور یہ ہمارے لیے بڑی خوش قسمتی ہے کہ آج ہم اس اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے مختلف جگہوں سے آن لائن موجود ہیں. سب سے پہلے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اس بات کا احاطہ کریں کہ یہ جو موضوع ہے خواتین کا کردار اور مقام بائبل مقدس کی روشنی میں یا ازروئے بائبل مقدس, اس کی کیوں ہمیں ضرورت پڑی ہے کہ آج ہم سب مل کر اس بات پر غور و خوض کریں. ہم سب جانتے ہیں کہ خواتین کا کردار ہمارے معاشرے میں, تاریخ میں ہمیشہ ہی بڑا اہم رہا ہے. خواتین چاہے وہ ماں کی شکل میں ہوں, بیٹی کی صورت میں ہوں, بہو کی صورت میں ہوں, یا کسی بھی روپ میں ہوں, ان کا ہر روپ ہی ہمیشہ اچھا اور بھلا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ خواتین کا استحصال ہے, جو انسانی تاریخ ہے وہ استحصال سے بھری ہوئی ہے. اور ہم آج کے اس موضوع کو نہ صرف بائبل مقدس کی روشنی میں ہی دیکھیں گے, بلکہ ہم دیکھیں گے کہ آج کے دور میں جو خواتین ہیں ان کا کیا مقام ہے. اور خاص طور پہ ہمارے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ زیادہ تر خواتین جو ہیں وہ اس پینل میں شامل ہیں, جو اپنے تجربات سے بتا سکتی ہیں کہ انہوں نے کس طرح جو ایک خاص مقام پایا ہے, ان میں کس طرح کے تعصبات کا بھی سامنا کرنا پڑا, اور کس طرح انہوں نے معاشرے میں اپنے مقام کو بنایا. تو یہ تھوڑا سا اس کا کانٹیکسٹ ہے جس میں ہم آج بات چیت کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں پاسٹر رفعت زمرد سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ہمیں اس بات پر روشنی ڈالیں کہ آپ کس طرح دیکھتی ہیں بائبل مقدس میں خواتین کا کردار اور مقام, اور خاص طور پہ نئے عہد نامے میں خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں جب خداوند یسوع مسیح آئے تو انہوں نے کس طرح اس خواتین کے مقام کو اپنی جو ان کا پاسبانی خدمت تھی اس میں ان کو شامل کیا. فادر مانی صاحب, میں ان کا تعارف بھی کراتا جاؤں کہ یہ لیسٹر میں پاسٹر بھی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ایک سٹاف نرس بھی ہیں, اور عموماً جہاں بھی ناانصافی کا کوئی واقعہ ہوتا ہے یہ پیش ہوتی ہیں اور احتجاج کرتی ہیں, اور بی بی سی ایک فیورٹ ان کا جو ہے میڈیا ہے جہاں انہیں بلایا بھی جاتا ہے اور یہ آواز بھی اٹھاتی ہیں. تو مسز رفعت زمر, میں سب سے پہلے تو مسیح یسوع میں آپ سب کو سلام کہتی ہوں, اور خداوند کا شکر کرتی ہوں کہ خداوند نے مجھ حقیر کو, جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس کام کے لیے, چنا کہ میں اپنی قوم کے لیے اپنی آواز کو بلند کر سکوں.
جی ہاں, میں ایک میں نے اپنی زندگی جو میری ہے وہ جب میں نے کیریئر شروع کیا تو وہ ایک ایز اے اسٹاف نرس کی حیثیت سے کیا تھا. پاکستان سے میں نے ٹریننگ حاصل کی جیسے بھائی نے ابھی بتا دیا ہے. لیکن میں فارجی کے کویشچن کی طرف آنا بغیر ٹائم ویسٹ کیے چاہوں گی کہ کس طریقے سے ہم نے دیکھا ہے کہ نئے عہد نامے میں خدا میں یسوع مسیح نے جب وہ اس دنیا میں تھے تو عورتوں کو کتنی زیادہ, سب سے پہلے تو ہم جب دیکھتے ہیں کہ خدا میں یسوع مسیح کی پیدائش ہی جو ہے وہ ایک عورت کے وسیلہ سے ہوئی, اگر چاہتے تو اس میں مرد کا شامل بالکل بھی نہیں ہے. اسی لیے خداوند نے وہیں سے عورت کو اٹھانا شروع کیا. جب ہم دیکھتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں جو ہوا سے غلط ہوئی اس کا ازالہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے وسیلے سے کس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ ہوتا ہے, کہ خداوند نے اسی عورت کو اٹھا کر کھڑا کیا, اسے اس قابل بنایا کہ لوگ اسے عزت کی نظر سے دیکھ سکے. اور پھر اس کی زمینی زندگی میں ہم جب دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے مختلف طریقوں سے عورتیں جو تھیں وہ سب سے پہلے اس کے ساتھ رہی ہیں, اس کی خدمت میں بھی ہم نے دیکھا کہ اس کے ساتھ ساتھ چلتی رہی ہیں. وہ کسی بھی عورت کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ مریم کی بات کرتے ہیں, مریم مگدلینی کی جب بات ہو رہی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک ایسی عورت تھی جسے ٹھکرایا گیا ہوا تھا, اسی نے اپنے آنسوؤں سے خدا یسوع مسیح کے پاؤں کو دھویا اور اپنے بالوں سے اس کو پہنچا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے عورت کو بہت زیادہ عزت دی ہے, بہت زیادہ اہمیت دی ہے. اور پھر عورتوں میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے خداوند کے ساتھ چلتی رہی ہیں, چاہے وہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہو, چاہے وہ اس کی موت ہو یا مردوں کے بعد جی اٹھنا ہو. ہم نے دیکھا ہے کہ سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح کو جو وہ ظاہر ہوئے تھے وہ بھی عورتوں پر ہی ظاہر ہوئے تھے. جب وہ مریم جاتی ہیں قبر پر جا کر دیکھتی ہیں تو وہ دیکھتی ہیں کہ قبر خالی ہے, اور جب مڑ کر دیکھتی ہیں تو خداوند یسوع مسیح عورتوں پر ہی سب سے پہلے ظاہر ہوئے تھے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ کلام کی روشنی میں خداوند یسوع مسیح نے عورت کو بہت زیادہ عزت بخشی ہے. جی جی بہت شکریہ. اور ابھی میں جو پاسٹر ہیں غزالہ شفیق صاحبہ ان کی طرف آؤں گا, اور اسی بات کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا مسیحی مذہب ہے خاص طور پہ, اور جب ہم بائبل مقدس کو دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ خاص طور پہ یہودی جو معاشرہ تھا اس میں عورت کو مقام حاصل نہیں تھا جب خداوند یسوع مسیح آئے تھے. تو خداوند یسوع مسیح نے جو ان جسٹ سٹرکچرز تھے, جو ڈھانچے تھے, ان کو توڑا, جو قوانین جو دوسروں کا استحصال کرتے تھے ان کو پامال کیا, اور اسی وجہ سے خداوند یسوع مسیح کو بہت زیادہ مشکلات کا اور مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑا. ہم پاکلام میں دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے جو ہمارے نجات دہندہ ہے انہوں نے سامری عورت سے پانی پیا, تو اس وقت سامری اور یہودی جو ہیں ان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں تھا. تو اس طرح بہت سارے اور واقعات ہیں. تو پاسٹر غزالہ شفیق صاحب, آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ جو مسیحی مذہب کی جو بنیادی تعلیم ہے جو خداوند یسوع مسیح سے شروع ہوتی ہے, پھر بعد میں اس کے رسولوں کے ذریعے ہم پہنچتی ہے, اور ہم جو مسیحی ہیں جو یسوع کے نام میں ہم نے استباق پایا, تو ہماری کیا ذمہ داری ہے کہ ہم اس تعلیم کو کیسے آپ دیکھتی ہیں کہ اس آج کے دور میں؟ تھینک یو فادر جی, اچھا سوال آپ نے اٹھایا اور اچھا ٹاپک آج چنا ہے, کیونکہ میں ایک غیر قوم سے تعلق رکھتی ہوں اور تعلق رکھتی تھی, اور جب میں نے سوچا کہ مجھے بائبل سیکھنی ہے اور میں نے سیمینری میں ایڈمیشن لیا, تو جب میرا فائنل ایئر تھا تو میرے سامنے کرنتھیوں 13:14 اور اس کی جو 35-36 آیت ہے کہ عورت کلیسیا کے مجمع میں خاموش رہے, تھیسس لکھنے سے پہلے جو پرنسپل صاحب تھے انہوں نے میرے سامنے رکھا اور مجھے کہا کہ غزالہ آپ یہاں کیا کرنے آ گئے. تو اب مجھے یہ بتائیں, میں تو ایک ایسی خاتون تھی جس کو نہ چرچ پتا تھا, نہ خدمت پتا تھی اور نہ چرچ کا اسٹرکچر پتا تھا, مجھے تو صرف یہ تھا کہ کلام خدا سیکھنا ہے. تو واقعی جب ہم بائبل مقدس کو, میں نے پھر اسی پر تھیسس لکھا تھا کہ عورت کا مقام اسلام اور مسیحت میں, جب میں نے بائبل مقدس کو دیکھا, پیدائش 1 اس کی 26-28 آیت, خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا, نر اور ناری ان کو پیدا کیا اور ان کو برکت دی اور ان کو کہا پھلو بڑھو اور زمین کو معمور اور محکوم کرو. تو مساوات کا جو اعلیٰ معیار, جو درجہ, جو تعلیم مجھے بائبل میں نظر آئی وہ دنیا کے کسی اور عقیدہ اور معاشرے میں مجھے نہیں نظر آئی. خدا نے ایٹ دا ٹائم آف کریشن ان دونوں کو اپنی صورت پر پیدا کیا, سیم پاور, سیم اتھارٹی, سیم ابلیٹیز, ایوری تھنگ سیم دی. اس نے نہیں کہا کہ عورت کمزور ہے یا عورت کم عقل ہے یا عورت, لائک
ایکول سٹیٹس ایٹ دا ٹائم آف کریشن دے دیا تھا. اور میں اس کا پورا وہ دیکھتی ہوں پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک, تو مجھے تو یہی نظر آیا, چاہے وہ دبورہ نبیہ ہے, وہ مجھے جرنیل بھی نظر آئی اور نبیہ بھی نظر آئی اور انصاف کرتی ہوئی قوموں کا بھی نظر آئی, اور آستر کو دیکھ لو, وہ کریکٹر شروع سے لے کر آخر تک مکاشفہ تک مجھے عورت اسی قوت اور اسی اختیار اور اسی ذمہ داری میں نظر آئی جس میں مرد ہے. لیکن جو سب سے زیادہ تکلیف دہ بات ہے جس کو درست کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے جب ہم کتابیں بھی پڑھتے ہیں اور سب سے زیادہ ڈسکریمینیشن مجھے چرچ کے اندر نظر آتی ہے عورت کے ساتھ. بڑے بڑے چرچ ہیں, دعویٰ ہم کرتے ہیں, سوری تھوڑی سی مشکل بات ہو جائے گی, دعویٰ ہم کرتے ہیں کیونکہ میں نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں اور مجھے جتنی جتنا مجھے میں نے 72 کیسز فیس کیے ہیں آن اکاؤنٹ آف, میرا یہی تھا کہ میں بہت بولڈ ہو کر میں سامنے آ کر میں خدمت کر رہی تھی. تو بات یہ ہے کہ جب بائبل کوئی فرق نہیں کرتی, اور جو ہم نے چرچ میں ہمیشہ سے جو ابھی پاسٹر رفت نے بھی کہا کہ ہمیں اس بات کا ازالہ کرنا ہے کہ ہوا نے گناہ کیا, سب سے پہلے تو اسی کو ہم درست کر لیں کہ گناہ بائبل کہیں نہیں کہتی کہ گناہ ہوا نے کیا, بائبل یہ کہتی ہے کہ آدم نے گناہ کیا. رومیو 5:12 آیت پڑھ لیں, اور خدا نے بھی عورت کو نہیں کہا تو نے گناہ کیا, خدا نے آدم کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا تھا. تو اس پہ ایک پوری ایک ڈیبیٹ ہے, میں اس پہ پورا ایک پروگرام چاہوں گی کہ صرف اور یہ گناہ کس کے سبب سے دنیا میں آیا, کیونکہ پادریوں نے اور بشپوں نے اور ہماری مذہبی اسکالرز نے یہ کہہ کے عورت کو اتنا ڈاؤن کر دیا ہے کہ تو گناہ دنیا میں لائی, جبکہ بائبل میں مجھے یہ کہیں یہ موقف نظر نہیں آتا. اور یہی بات وہ ایک جگہ میں مسلم کالج تھا, وہاں پہ کچھ کرسچن اسٹوڈنٹس تھی 7-8, انہوں نے مجھے کہا کہ آپ آئیں اور ان کو بائبل سکھائیں, تو پرنسپل میرے ساتھ تھی, میں نے ان سے بھی پوچھا, میں نے کہا گناہ کس کے سبب سے آیا تھا, تو اس مسلم پرنسپل نے بھی کہا عورت کے سبب سے. تو بائبل کا یہ موقف نہیں ہے, میں اس پہ پورا ایک لیکچر بڑی تمہید کے ساتھ دے سکتی ہوں کہ گناہ آدم کے سبب سے آیا تھا, مرد کے سبب سے آیا تھا. بائبل یہ کہتی ہے ہمیں پہلے تو ایک اس ابہام کو اس تعلیم کو چرچ کے اندر درست کرنے کی ضرورت ہے. پھر جتنے بھی بڑے بڑے چرچز ہیں, چاہے وہ کیتھولک لے لیں, اے آر پی لے لیں, چرچ آف پاکستان لے لیں, ہمیشہ مرد کے لیے پلپٹ اونچا ہے. عورت نے اگر کلام سنانا تو وہ نیچے کھڑے ہو کے سنائے. مجھے تو خدا کے کلام میں یہ ڈسکریمینیشن نہیں نظر آئی. مجھے تو جیزس نے میں کہتی ہوں کہ اگر آج مسیحت قائم ہے تو وہ صرف اور صرف عورت کی مرہون منت ہے. اگر عورت جرت, دلیری, قوت اور ایمان کا سر چشمہ نہ ہوتی تو شاید آج ہم بھی رمالوں کی یا کفن کی یا پتھروں کی پوجا کر رہے ہوتے. یہ عورت ہی تھی جو قبر کی بھی گواہ ٹھہری, یہ عورت ہی تھی جو وہاں پر رکی رہی جب آسمان کے فرشتے نے اسے کہہ دیا جاؤ جا کے بھائیوں کو خبر دو دو کہ مسیح جی اٹھا ہے, جب خداوند یسوع مسیح نے کہہ دیا کہ جاؤ جا کر بھائیوں کو بتا دو مسیح جی اٹھا, اس نے یہ نہیں کہا عورتوں کو جا کے بتاؤ, اس نے یہ نہیں کہا بچوں کو جا کے بتاؤ. میں کیونکہ ٹائم کام میں 6-6 منٹ ہیں سب کے پاس, اس وجہ سے میں باقاعدہ اس پر ریفرنس کے ساتھ تعلیم دینا چاہتی ہوں. میرا چرچ ہے بیت المومنین, اس کا نام ہے, یہی ہوئی تھی پچھلے دنوں دبئی تھی تو پیچھے سے ایک بشپ صاحب ہمارے چرچ میں آئے, تو آتے ہی کہتے ہیں میرے جو وومن پاسٹرز تھی انہوں نے کہا ہم جنازہ بھی کرتے ہیں, ہم نکاح بھی شاعر بانی بھی دیتے ہیں, ابھی تک نکاح کا اتفاق نہیں ہوا, وہ نکاح بھی کر لیں گی. تو بشپ صاحب نے کہا مجھے دکھا دو کسی مرد نے جنازہ پڑھایا ہو چرچ میں, تو میں نے بائبل میں سے دکھا دو. تو میں نے ان سے کہا, وہ خیر میں اس وقت نہیں تھی, میں نے ان سے کہا ایک تو بشپ صاحب کو بات ہی مجھ سے کرنی چاہیے تھی, دوسرا کیونکہ میں اس کی انچارج ہوں, ہیڈ میں ہوں, اور مجھے پہلے کسی مرد کا دکھا دیں کہ اس سے جنازہ پڑا ہو. لیکن میں عورت کا تو دکھا سکتی ہوں کہ عورت نے واقعی وہ تیار ہوئی اور جنازہ اس کو پڑھنے کی اجازت دی گئی. ساری اناجیل میں آپ دیکھ لیں کہ یسوع مسیح جب دفن کیے گئے اس قبر کی گواہ خواتین تھی, ٹھیک ہے, اور جب لکھا انہوں نے لوکا کی انجیل میں پڑھ لے, مرکز کی انجیل میں, یوحنا کی انجیل میں, کہ انہوں نے وہ چیزیں تیار کی اور ہفتہ کے دن اندھیرے میں ہی وہ چیزیں لے کر قبر پہ پہنچی تاکہ وہ اس کو جیزس کی باڈی کو تیار کریں. اگر وہ بادشاہوں کے بادشاہ, خداوندوں کے خدا, کل جہان کے
سب سے اہم جو ہستی ہے اس کی باڈی تیار کر سکتی ہیں. ان کا ایک ہی کوشچن تھا قبر پہ جانے کے لیے کہ ہمارے لیے قبر سے پتھر کو کون لڑکائے گا. انہوں نے تو نہیں کہا ہاں بھی میرا پترس بھائی ساتھ آ جائے یا میرا فلانا آ جائے تو ہم نے قبر پر جی اور جیزس کی باڈی پر جو مسالے ملنے ہیں اس کو تیار کرنا ہے. تو جب وہ جیزس کی باڈی تیار کرنے کے لیے فل ایتھورائز تھی, جب خوشخبری کا پیغام ہی ان کو سونپا گیا, جس عورت نے جیزس کو پہلا سجدہ کیا جی اٹھے, اس عورت کو خدا نے پہلے پلان کیا, عورت کو بائی نیم پکارا. یعنی کون سی چیز ہے جو کہانت کے درجے پہ عورت کو فائز نہیں کرتی؟ آج یہی جھگڑا ہے. میں ابھی پچھلے دنوں ایک بہت بڑا پروگرام کیا گیا وائف سنڈے پہ, تو پلپٹ پادری صاحب اوپر کھڑے تھے. تو مین میں سپیکر ہوں, میرا سارا کچھ ہے, میرے لیے اشتہار چھپے ہوئے ہیں جی. مجھے کہا کیا نیچے والے پلپٹ پہ, میں نے پھر یہ بات کی. ابھی میں حیدرآباد گئی, میرا انہوں نے پاسٹر غزالہ شفیق نام لکھ دیا اشتہار پہ, تو سارے پادری اس لڑکے کے خلاف ہو گئے کہ یہ پادری کیسے ہو گئی. تو سب سے ہمیں جو ڈسکریمینیشن فیس کرنا پڑتی نا, وہ چرچ کے اندر سے فیس کرنا پڑتی ہے. اس دن پلپٹ برابر ہو جائے گا نا مرد اور عورت کے لیے. سسٹر جی کی طرف چلتے ہیں. جی سسٹر جی, جو سیمسن جویس صاحب نے جو کوشچن کیا, میں ذرا اس کو دوبارہ دہرا دیتا ہوں تاکہ وہ بات کلیئر ہو جائے. جیسے پاسٹر غزالہ شفیق صاحب آپ اس بات کی طرف اشارہ کر رہی تھی, اور انہوں نے بائبل میں سے بھی بتایا کہ کس طرح کلام مقدس کی روح میں ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں ہے عورت اور مرد میں, ان کا مقام جو ہے وہ ایک ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بعد میں جو معاشرہ ہے اس میں یہ بہت زیادہ تعصبات پائے جاتے ہیں, اور آپ کا بہت وسیع تجربہ ہے, آپ اس شعبے میں تعلیم میں اور تعلیم و تربیت میں جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی اور انسانی حقوق کے حوالے سے, تو آپ اس بات کو تھوڑا سا بیان کریں کہ ایک تو کلیسیا کا ڈھانچہ ہے جس میں ابھی اشارہ کیا گیا کہ تعصبات پائے جاتے ہیں, اور پھر ایک معاشرہ ہے اوور آل, اور پھر ایک پاکستانی معاشرے کے لحاظ سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ مدینہ کی ریاست کا ذکر کیا جاتا ہے. یہ سوال بعد میں میں جو قوانین کے حوالے سے جو نادیہ حمید صاحب ہیں ان کی طرف آؤں گا, لیکن آپ تھوڑا سا یہ اپنے تجربے کی روشنی میں بتائیں کہ یہ جو فرق ہے اس کی کیا وجوہات ہیں اور یہ آپ اس کو کس طرح دیکھتی ہیں؟ بہت شکریہ فادر, ریورنڈ فادر نذیر مانی صاحب اور سیمسن جاوید صاحب. میں نے اپنی دونوں سسٹرز کو بھی سنا جنہوں نے بائبل مقدس کے حوالے سے ثابت کیا کہ مرد اور خواتین میں کوئی فرق نہیں ہے, اور میں بالکل 100% اس بات کے حق میں ہوں. سب سے پہلے میں کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ بائبل مقدس ہمیشہ سے الہامی کتاب تو رہی ہے, لیکن ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ یہ ایک انقلابی کتاب بھی ہے, اور انقلابی کتاب کا مطلب ہے کہ یہ مثبت تبدیلی لاتی ہے. انقلاب کا مطلب ہے وہ کام یا وہ فعل یا وہ عمل جس سے دوسروں کی زندگی میں ایک تبدیلی آئے, اچھی چینج آئے, اور بائبل مقدس کو یہ اعزاز حاصل ہے, یہ شرف حاصل ہے کہ یہ ایک انقلابی کتاب ہے اور یہ تبدیلی لاتی ہے. تبدیلی قبول کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا, پاکستان کے سیناریوں میں تبدیلی کی بات ہی ہو رہی ہے آج کل, اور اس کو قبول کرنا آسان نہیں ہے. تو بائبل مقدس تبدیلی تو لاتی ہے, اور جب اس نے ثابت کر دیا کہ مرد اور خواتین برابر ہیں, تو ہمیں یہ سمجھنا, یہ اسیوم نہیں کر لینا چاہیے خواتین کو کہ چونکہ بائبل مقدس نے فیصلہ صادر کر دیا کہ عورت اور مرد برابر ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ سب اسے قبول کر لیں گے. تبدیلی قبول کرتے کرتے ٹائم لگتا ہے, اور ڈھانچوں کو تبدیل کرتے ہوئے عمریں گزر جاتی ہیں, صدیاں گزر جاتی ہیں. ہمیں ڈھانچے میں خود کو جگہ دینی ہے. ہم نے اپنے آپ کو وہاں پہ, اگر ہم وہاں پہ فٹ نہیں ہو رہے تو ہم نے اپنی جگہ ڈھونڈنی ہے. ہم نے باقی خواتین کو بتانا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی جگہ بنائیں. ہمیں یہ بالکل نہیں سوچنا چاہیے کہ دوسرے جو ہیں وہ تسلیم کر لیں گے کہ مرد اور خواتین برابر ہیں, یا بائبل مقدس نے جو فیصلہ دیا اس کے مطابق جو ہیں وہ ہم بالکل اس میں فٹ آ جائیں گے. تو ہمیں خود کو ایک جگہ دینی ہے. خواتین کو پہلے تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ان کو وکٹمائز نہیں کرنا چاہیے اپنے آپ کو. وہ
اپنے آپ کو ایک مقام دیں. کیوں؟ کیونکہ بائبل مقدس ان کو ایک مقام دیتی ہے, اور یہ تکوین کی کتاب میں بائبل مقدس نے بالکل ایک صحیح فیصلہ, دو ٹوک فیصلہ اسے ہم کہہ سکتے ہیں, دو ٹوک اور واضح فیصلہ دے دیا بائبل مقدس نے تکوین کی کتاب میں, پہلی ہی کتاب میں, پہلا باب 27 آیت, پانچواں باب 1-2 آیت میں, اور خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی صورت پر بنائیں. اپنی صورت پر, اپنی صورت پر بنانے کا مطلب ہے کہ اس نے اپنا امپرنٹ جو ہے وہ انسان کو دے دیا, اور اس نے وہاں پہ انسان کا نام لیا, دونوں کو اس نے انسان کہا ہے, صرف مرد انسان نہیں ہے, مرد اور عورت, اور اس نے کہا اور نر اور ناری انہوں نے پیدا کیا. تو بائبل مقدس اپنا موقف دے رہی ہے ویری فرام دا ویری بگننگ, اور کور ٹو کور, تکوین سے مکاشفہ تک. آپ پڑھیں تکوین کی کتاب میں اماں ہوا سے, اور مکاشفہ کی کتاب میں ہماری بہت ہی پیاری ہماری ماں مقدسہ مریم, دونوں نے, یعنی کہ شروع سے آخر تک بائبل مقدس کا فیصلہ ہے کہ عورت اور مرد برابر ہیں, اور وہ ان کو انسان بولتی ہے. بائبل مقدس عورت اور مرد کا اتنا ذکر نہیں کرتی جتنا انسان کا شروع سے, کہ دونوں انسان ہیں, اور کیونکہ خدا نے اپنی صورت دے دی. اپنی صورت کون دیتا ہے؟ اپنی صورت ماں دیتی ہے نا, ماں اس کو بچے کو کوکھ میں 9 مہینے رکھتی ہے, ماں اور باپ. پھر بائبل مقدس میں جا بجا حوالہ جات دیے گئے ہیں, عورت اور مرد دونوں کا اختیار, دونوں کا درجہ, دونوں کی عزت برابر ہے, اور بہت سے انبیاء کرام کا ذکر کیا گیا ہے بائبل مقدس میں, حزقیال نبی کی کتاب میں, سموئیل نبی کی کتاب میں, اور بہت ساری اور جگہوں پہ, کہ سیمسن کی کہانی جو ہے کہ اس کو دونوں کو عزت کرنے کے لیے کہا گیا کہ اپنے ماں اور اپنے باپ کی عزت کر. اور کلیسیا نے بھی بعد میں جب حکم دیا تو اس میں ماں باپ کے چوتھا حکم جو تھا اس میں یہی تھا. تو اس لیے بائبل مقدس کی دیگر جو کتابیں ہیں ان میں بھی خواتین کا ذکر انتہائی عزت و احترام اور بلند مرتبے کے ساتھ آیا ہے, جیسے قزاق کی کتاب میں ججز چیپٹر 5 دبورا کو, جیسے کہ پاسٹر غزالہ نے کہا, ایک فاتح کی صورت میں پیش کیا گیا ہے, ایک لیڈر کی صورت میں پیش کیا گیا ہے, ایک نبیہ, ایک قاضیہ جو فیصلے کر رہی ہے لوگوں کے, لوگ اس کے لیے انصاف کے لیے آتے ہیں اس کے پاس. تو یہ مطلب یہ ہے کہ خاتون کو, خواتین کو اس رول ماڈل پہ پورا اترنا چاہیے. یہ رول ماڈل جو ہے دبورا کا, روت کا, آستر کا, مریم کا, موسیٰ اور ہارون کی بہن, وہ بھی فتح کا گیت جب گاتی ہے تو وہ ایک نبیہ اور ایک قاضیہ کی صورت میں پیش کی گئی ہے, ایک لیڈر. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عورت کو اس ڈھانچے پہ پورا اترنا چاہیے. میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں کہ اگر خاتون, اگر عورت اس ڈھانچے پہ پورا اترتی ہے تو کلیسیا کا کوئی ڈھانچہ, کوئی بھی جو ہے مرد, وہ اس کو روک نہیں سکتا. جی جی سسٹر جی بہت شکریہ. میں دوبارہ پھر آپ کی طرف آؤں گا. ایک حوالہ اس بہت خوبصورت گلاتیوں کے نام خاتم مقدس پولوس کا, اور لکھا ہے, اور تم سب نے مسیح میں استباغ پا کر مسیح کو پہن لیا, نہ کوئی یہودی رہا نہ یونانی, نہ کوئی غلام نہ آزاد, نہ کوئی مرد نہ زن. تو یہ جو نہ کوئی مرد نہ زن, یہ خاص طور پہ جو مقدس پولوس ہے اس نے بھی خداوند یسوع مسیح کے شاگرد جو ہیں انہوں نے وہی تعلیم خداوند یسوع مسیح سے پا کر اس کو آگے بڑھایا. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں, اور آپ بڑے اچھے طریقے سے آپ نے بھی اس کی وضاحت کی کہ کلام مقدس میں مختلف کریکٹرز ہیں, جو خواتین ہیں انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا, اپنی صلاحیتوں کو منوایا اور اپنی صلاحیتوں کے بل بوتے پر معاشرے میں مقام پیدا کیا. جو میں ابھی جو بات کرنا چاہتا ہوں, جو سوال ہے میرا, وہ محترمہ نادیہ حمید صاحبہ سے جو ایڈوکیٹ بھی ہیں, کہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں, ابھی آپ نے سنا کہ کلام پاک جو ہے اس کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کے حقوق جو ہیں ان کو باقاعدہ عزت دی گئی ہے اور بڑے عزت سے ان کو پکارا گیا ہے. لیکن آج کے دور میں جو ہمارا معاشرہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں خاص طور پہ جو تبدیلی کا نعرہ ہے اس کی بات ہوتی ہے, اور ایک ایسی ریاست کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جو کہ فلاحی ریاست ہے, جو مدینہ کے ماڈل پہ ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ گزشتہ کچھ مہینوں سے دیکھ لیں آپ,
اتنے واقعات جو ہے رپورٹ ہوئے ہیں جس میں خاص طور پہ جو چھوٹی بچیاں جن کے ساتھ جنسی تشدد کے واقعات, اور خاص طور پہ ابھی جو اس میں چلو ہم فرق نہیں کرتے کہ کوئی اقلیت سے ہے یا منورٹی سے ہے یا میجورٹی سے ہے, لیکن جو خواتین کا استحصال ہے وہ بڑے بھرپور طریقے سے بڑے شرم کے ساتھ اس بات کو بیان ہمارے لیے ہے کہ جو ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں. تو آپ یہ بتائیں کہ جو پاکستان کا آئین ہے, کیونکہ آپ نے اس کی اسٹڈی کی ہے, تو کیا وہ اتنا بے بس ہے یا اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی؟ یہ بڑھتے ہوئے واقعہ جو ہیں ان کی کیا وجوہات ہیں؟ ان کی جو سب سے بڑی وجوہات میں سے میں تو سمجھتی ہوں کہ ہمارے پاس جو ریسورسز ہیں ان کا غلط استعمال ہے. اور جہاں تک آئین کی بات ہے, آئین پروٹیکٹ کرتا ہے, آئین کی نظر میں کوئی بھی سٹیزن جو ہے وہ چاہے وہ میجورٹی ہے یا مائنورٹی ہے, چاہے وہ جینڈر ڈسکریمنیشن نہیں ہے, قانون کی نظر میں ہر شہری جو ایک جیسے رائٹ حاصل کر رکھتا ہے. اور آپ بات کر رہے تھے اس سے ریلیٹڈ فیمل پروٹیکشن کے حوالے سے, اس کے فیمل سے ریلیٹڈ جو ہمارے پاکستان پینل کوڈ ہے اس میں پراپر سیکشن واضح کیے گئے ہیں کہ فیمیلس کو نہ ہی آپ پراپرٹی رائٹ سے ڈپرائیو کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ ان کی کسی بھی طرح کی جو ان کی عزت سے ریلیٹڈ ہے, عصمت سے ریلیٹڈ ہے, اس کی وائلیشن کے اوپر بھی سخت سے سخت سزائیں. اور ایک وہ ہمارے ہاں ایک ٹاپک ہے فورس کنورژن, اس کے لیے بھی پراپرلی سیکشن اویلیبل ہیں کہ آپ کبھی بھی کسی کو بھی فورسفلی, چاہے وہ مسلم ہے چاہے وہ کرسچن ہے یا کسی اور بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے, وہ نہیں مذہب نہیں تبدیل کیا جا سکتا اس کا, اس کی زبردستی اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے اوپر ان کو پراپر سزا جو ہے وہ مینشن کی جا رہی ہے. آپ نے ابھی ذکر کیا اپنے کوشچن میں کہ ریپ کے اور ان کو جو ہے وہ ایشوز بڑھ رہے ہیں, تو میرے نزدیک جو وہ ایشو بڑھنے کی ایک وجوہات میں سے ایک ہے کہ ہمارے ہاں فیملیز کے اندر کرسچن جو ہے وہ ٹرو اسپرٹس نہیں رہ گیا, یا اسلام ہے یا کوئی بھی مذہب ہے وہ بیسکس جو ہیں وہ ہم لوگ صرف نام کے طور پہ ان کو ٹیچ کر رہے ہیں. جب ایک گھر سے ماں اپنے بچے کو, بیٹی کو یا بیٹے کو ایک فیمیل کی عزت کرنا سکھائے گی تو وہ میرے خیال میں آگے چل کے وہ شروع سے جو چیزیں ہیں وہ فیڈ کی جائیں گی, وہ اینڈ تک ان کے لیے فروٹ فل ثابت ہوتی ہیں. کیونکہ عزت جو ہے وہ ہم گھر سے سکھاتے ہیں, معاشرہ جو ہے اس میں رنگ تو بھرتا ہے لیکن وہ آپ کی جو پرورش ہے اس کو نہیں پیچھے کر سکتا. جی جی سیمسن صاحب پوچھیں, بات کریں. یہ بھی بات آپ سے پوچھوں کہ قانون تو ہے, قانون تو ہے, اس کا قانون میں 18 سال جو ہے لڑکی کی عمر بھی ہونا ضروری ہے, لیکن کئی مسئلے ایسے آئے ہیں جس میں وہ 18 سال, وہ 13 سال یا 13.5 سال کی بھی ہوئی ہے لیکن وہ بالآخر جو ہے وہ اس کا نکاح ہوا ہے مطلب غیر مسیحی سے, تو اس وقت ہمارا کوئی بس نہیں چلا, اس وقت قانون بالکل جو ہے وہ ڈفرنس ہو جاتا ہے ہمارے لیے اسپیشل جب منارٹی کوئی بھی منارٹی ہے. تو ایسا کیوں ہے؟ کوئی بیسکلی ہمارے ملک میں دو قانون رائج ہیں, ایک جو ہے اسٹیٹ لا ہے اور دوسرا شرعی لا. شرعی لا کے مطابق تو 9 سال کی بھی جو فیمیل ہے اس کو وہ واجب النکاح وہ کہتے ہیں, تو یہ بھی ایک ڈسکریمنیشن ہے جس کی وجہ سے ہمیں کافی کچھ جو پرابلم کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ ہے کہ قانون جو ہے, اور آپ میرے جو سامنے بھی گزرا ہے کہ آپ جب ان کے بیان لیتے ہیں فیمیل کے کورٹ میں ہیئرنگ کو بھی پریزنٹ کیا جاتا ہے 164 کے بیان کے لیے, آپ بتائیں جج کے مجسٹریٹ خود پوچھتے ہیں کہ کیا آپ اپنی ولنگلی آپ نے شادی کی ہے یا بائی فورس کیا, آپ مجھے ابھی بتائیں, پولیس بھی اویلیبل ہے تو آپ بیان دیں گے تو ہم ان کے خلاف کاروائی کر پائیں گے. لیکن موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں لڑکیاں جو ہے اس کے لیے بولتی بھی نہیں کیونکہ ہمارا ٹریننگ نہیں ہے, اور دوسرا یہ کہ وہ کچھ اٹریکشن اس طرح کی ہوتی ہے چیزوں کی کہ وہ ان کو اس طرف مائل کرتی ہیں کہ فیملی پیچھے بول رہی ہے, لائر بول رہے ہیں, جج بول رہے ہیں, پولیس والے بول رہے ہیں, لیکن وہ اس بندے کے یا اس پرسن کے اگینسٹ کو بھی بیان نہیں دے پاتی. اچھا یہ بڑا بڑے اچھے اور واضح انداز سے آپ نے یہ بتایا جو قوانین تحفظ فراہم کرتے ہیں, تو میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے دیکھا کہ یہ جو واقعات ہیں بڑھتے ہوئے واقعات جو ہیں ہمارے معاشرے میں,
تو ان کی روک تھام کے لیے بھی کوئی کام ہے یا کوئی نہیں کوئی مطلب کہ اس ان کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، کوئی ایسی اویئرنیس، کوئی آگاہی جو جو کہ جس کی وجہ سے ان کو روکا جا سکے ایسے واقعات کو، بڑھتے ہوئے واقعات کو؟ اس میں ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے، ساتھ میں ہمارے چرچز ہیں، ہمارے اسکالرز ہیں، اور وہ ہم لوگوں کے ساتھ جو ہے مل کے چلیں گے تو ہم ایک جو ہے اپنی جو آنے والی نسل ہے اس کو سیف بھی کر سکتے ہیں، اور ایک بہتر شہری ہونے میں اور اپنے خاص طور پہ اپنے مذہب سے آگاہی میں اس کو مدد مل سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہمیں ساتھ مل کے چلنا ہوگا، کیونکہ اس طرح کے سیمینارز ارینج کیا جائے چرچز کے اندر، کیونکہ ہر چرچ میں بہت بڑی تعداد آتی ہے چرچ میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے، ماس میں انٹر ہونے کے لیے. لیکن کیا ہے کہ ہم ان کو دینی تعلیم تو دے رہے ہیں، لیکن وہ ایک اسپیسیفک چیزوں سے ہٹ کے ہم ان کو دیں تاکہ وہ جانے کہ ہمیں اپنے مذہب کو کس طرح سیکیور کرنا، اگر ہمارے ساتھ فیوچر میں چل کے کوئی اس طرح کی پرابلم ہوتی ہے تو ہمیں اس کو کس طرح اس کے لیے ڈیفینڈ کرنا، اس کا شکار نہیں بن جانا، اس کے لیے ہمارے پاس آلریڈی انفارمیشن ہونی چاہیے. فادر مانی، میں ان سے عرفت صاحبہ سے کوشچن پوچھنا چاہوں گا کہ چونکہ ہمارے ہاں انگلینڈ میں ملٹیپل ہے، ملٹیپل مین یہ ہے کہ یہاں پہ جو مرد اور عورت کا امتیاز نہیں، جب آپ یہاں دیکھتے ہو وہاں پہ پاکستان میں دیکھتے ہو تو وہاں پہ بہت ڈسکریمینیشن ہے، یہاں تک کہ ہمارے خاندان میں ہے، ہمارے سماج میں ہے، اس کے بعد ہمارے مذہب میں بھی ہمارے ساتھ بالکل واضح طور پہ جو یہ کہہ رہی ہیں ہماری غزالہ صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں وہ بالکل بجا ہے. آپ کو ایسا کیا لگ رہا ہے کہ کیسے یہ صحیح ہو سکتا ہے، کیونکہ انگلینڈ جو ہے وہ صدیوں آگے ہے ہمارے پاکستان یا جو مشرقی ہمارے علاقے ہیں یا سوسائٹی ہے، تو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ بھائی میں سب سے پہلے تو میں سسٹر غزالہ جب بات کر رہی تھی تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ کاش مجھ سے یہی کوسچن ضرور کیا جائے. تھینک یو ویری مچ آپ نے مجھے یہ کوسچن کیا. سسٹر جی میں آپ کے ساتھ 100% نہیں بلکہ 200% ایگری کرتی ہوں. اور بھائی آپ نے انگلینڈ کی بات کی ہے، میں انگلینڈ میں رہ کے جب پریچ کرتی ہوں تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہاں پر بھی ڈسکریمنیشن ہے. میرے ہسبینڈ نے بہت سارے میرے میسیجز جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ آن لائن ہو جاتے ہیں، اور لوگوں کو مقصد ہمارا آن لائن ہو کے ہماری اپنی جو ہے وہ پریز کروانا نہیں ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو چرچ میں نہیں آ سکتے، میرے پاس ایسی کانگریگیشن کے ممبرس ہیں جو بیڈ باؤنڈ ہیں وہ چرچ نہیں آ سکتے ہیں، تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان تک وہ میسج پہنچ سکے. مجھے اس میسیجز کے اوپر لوگوں نے کیا کہ ہاؤ کم اے وومن از پریچنگ ان اے چرچ، دس از ڈسگسٹنگ. یہ انہوں نے لفظ استعمال کیے تھے کہ یہ ڈسگسٹنگ ہے. تو مجھے اس طریقے سے ڈسکریمنیٹ کیا گیا تھا کہ عورت کیسے کرتی ہے. ہاں ایک بات جو میں بتانا چاہتی ہوں کہ سسٹر جی آپ کی انکریجمنٹ کے لیے اور میری انکریجمنٹ کے لیے اور باقی ساری عورتوں کی انکریجمنٹ کے لیے بھی، یس انگلینڈ میں ہم اسی پلپٹ پہ کھڑے ہو کے پریچ کرتے ہیں جہاں پہ دوسرے پادری کرتے ہیں. یہ سب سے بڑی اچھی بات جو ہمارے لیے ہے وہ پازیٹیوٹی یہاں پر ہے. میں پاکستان میں بھی گئی ہوں، مجھے موقع ملا ہے وہاں پر پریچ کرنے کا. میں 2015 میں جب میرے فادر ٹھیک تھے تو میں کوئٹہ میں گئی تھی، تو مجھے بہت سارے چرچز میں انوائٹ کیا گیا تھا پریچ کرنے کے لیے، اور خداوند کے فضل سے مجھے انہوں نے وہی پلپٹ دیا تھا جہاں پہ وہ خود کھڑے ہو کے پریچ کرتے تھے. میں آپ سے ڈس ایگری نہیں کر رہی ہوں، لیکن مجھے پتا ہے کہ بہت سارے ڈسکریمنیشن ہوتی ہے. اب واپس آتی ہوں انگلینڈ کی بات کرتے ہیں، تو یہاں پہ ہمیں بہت ساری لبرٹی ملتی ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی یہاں پہ ہو چکا ہے کہ بشپس جو ہے فیمیل بشپ ہیں یہاں پر جن کو اتنے اونچے عہدے پر لے جا کے کیا گیا ہے، لیکن اس کے لیے بہت ساری جو ہے کیا کہتے ہیں ان کو پہلے قوانین بنانے پڑے ہیں، بہت ساری باتیں، بہت ساری ڈسکشن ہونی پڑی ہے، اور کوئین سے باقاعدہ پرمیشن لینی پڑی ہے کہ ایک فیمیل ہو سکتی ہے. اس کے لیے بھی یہاں پر بھی بھائی سیمسن میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جب بشپ جو فرسٹ بشپ بنی تھی اس کے لیے بہت ساری وائٹ وائسز ریز ہوئی تھی، بہت سارے گورے لوگوں نے اعتراض کیا تھا، لیکن چونکہ جس طریقے سے ابھی میری دونوں بہنوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ بائبل میں سے بتایا کہ خداوند نے ہمارے ساتھ یہ ڈسکریمنیشن نہیں کی ہے، اس نے پاؤں کی ایڑی سے عورت کو نہیں بنایا بلکہ کیا کیا تھا، پسلی میں سے نکال کے برابر بنا کے کھڑا کیا، ساتھ میں رکھا، اس کے گوشت میں سے گوشت، اس کے خون میں سے خون، اور اس کی ہڈیوں میں سے ہڈی بنایا. اس لیے ان کو کنونس کرنا پڑا، ان کو بتانا پڑا. اور جیسے ابھی سسٹر سبرینا نے کہا ہے کہ ہمیں اپنی پوزیشن ان تک واضح کرنی پڑے گی،
اور خداوند کا شکر ہے کہ میں بڑی انسپریشن لیتی ہوں سسٹر سسٹر غزالہ سے کہ شی از اے ویری بریو وومن, اور ہمیں اس بات کے لیے فرم ہو کے کھڑے ہونا پڑے گا عورتوں کو کہ ہماری حیثیت جو ہے وہ کسی سے کم نہیں ہے, کیونکہ خداوند نے ہمیں کسی سے کم نہیں کیا ہے. اور جو بات کرتے ہیں جو پالوس رسول کا ایگزامپل دے کے کرتے ہیں کہ عورت مجمع میں خاموش رہے, تو پھر خداوند یسوع مسیح نے کیوں عورت سے کہا تھا کہ جا اپنے بھائیوں کو جا کے خبر دو؟ ہمیں خداوند نے چنا تھا اس بات کے لیے کہ ہم آگے جا کر لوگوں کو, اور پھر کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ تمہاری بیٹیاں جو ہیں وہ نبوت کریں گی. تو نبوت کیسے کریں گی؟ چپ رہ کے تو ہم نہیں کر سکتے ہیں, پیچھے بیٹھ کے تو ہم نہیں کر سکتے ہیں, ہم اپنی آوازوں کو ریز کر کے آگے چل کر لوگوں کو بتا کر کلام مقدس میں سے دکھا کر اسی طریقے سے ہم اپنی آوازوں کو ریز کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں فرم ہونے کی, اسٹرانگ ہونے کی. اب یہ بات خالی یہاں تک ختم نہیں ہو جاتی ہے کہ عورتوں کو ہی ڈسکریمنیٹ کیا جاتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے خادموں کو بھی کیا جاتا ہے, بہت سارے میل وائسز کو بھی ڈسکریمنیٹ کیا جاتا ہے کہ وہ صحیح طریقے سے پریچ نہیں کرتے ہیں. میں واپس عورتوں کے ٹاپک پہ اس لیے آنا چاہتی ہوں کہ آج عورتوں کا ٹاپک ہم نے رکھا ہوا ہے, تو اسی بات پہ میں واپس آنا چاہتی ہوں. اس بات کے لیے ہمیں اس بات کو ہمیں خود سے نالج ہونا چاہیے, ہمیں اپنی کیپیبلٹی کا پہلے تو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے اندر کیا چیز ہے کہ ہم کیوں آگے ہو کر آواز اپنی بلند کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں کلام مقدس کا, جو ہمارے ہاتھوں میں خداوند نے یہ ضابطۂ کلام دیا ہوا ہے جس میں ہر چیز کی وہ تفسیر کہہ لیں یا اس کی اتنا خوبصورت کلام ہے جو ہمیں ہر چیز کی طرف لے کر جاتا ہے کہ اس میں سے پڑھنے کی ضرورت ہے اور اس بات کو باور کروانے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی طریقے سے بھی کم نہیں ہیں, ہم اوپر نہیں ہیں, وی آر ناٹ ابو بٹ وی آر ایکول. دیٹ از ویری امپورٹنٹ فار اس اینڈ فار ایوری بڈی ایلس ٹو انڈرسٹینڈ کہ وی آر ناٹ ابو اینڈ وی آر ناٹ بلو بٹ وی آر ایکول. جی جی تھینک یو, یہ بڑے اچھے طریقے سے آپ نے اس کی وضاحت کی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دو طرح کے معاشرے ہیں, ایک پاکستان میں ہم معاشرہ دیکھتے ہیں جہاں پہ استحصال ہے بہت زیادہ, جو رول آف لا ہے اس کی کمی ہے. جیسے سیمسن جویس صاحب یہ بات کر رہے تھے کہ یو کے میں آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ جو خواتین ہیں ان کے ساتھ اس طرح تعصب نہیں ہوتا, تو یہ اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ جو معاشرے انہوں نے اپنے آپ کو ڈیولپ کیا ہے, وہ روشنی کے دور میں آئے ہیں, وہ کسی دور میں یہاں پہ بھی اسی طرح کے واقعات تھے, لیکن جیسے جیسے معاشرے ترقی کرتے جاتے ہیں وہ کچھ لاز قوانین بناتے ہیں اور ان کی پاسداری کروائی جاتی ہے, اگر کوئی نہیں کرتا تو اس کے خلاف ایکشن ہوتا ہے, تو اس وجہ سے یہ فرق ہے. تو ابھی ہم دوبارہ اس بات کی طرف دیکھ, جی جی سوری میں اسی بات کی طرف آنا چاہ رہی تھی, میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ ہمارے ساتھ ہمارے بڑے اچھے لائرز بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت, ہمارے ساتھ بہت اچھے اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو یہ جن کی وہاں تک رسائی ہے. مجھے پتا ہے کہ یہ بہت مشکل ہے, میں یہ نہیں کہتی کہ ان کے لیے بہت ایزی ہے. ہماری بچی بیٹھی ہوئی ہمارے ساتھ جو قانون کو جانتی ہیں مجھ سے زیادہ اچھے سے جانتی ہیں, مجھے اتنا بھی پتا ہے کہ قانون کو وہاں تک لے کے جانا بھی بڑا مشکل ہے, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ بوند بوند ٹپکاتے رہیں گے تو پتھر میں بھی ہول ہو جاتا ہے. تو جب تک ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے رہیں گے, اس بات پہ زور دیتے رہیں گے اپنی حیثیت منوانے کے لیے, اپنے آپ کو منوانے کے لیے, تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے, کیونکہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ ہماری آواز وہاں تک پہنچ سکے گی, ہمارے لیے وہ قانون بن سکیں گے جن کے لیے ہم آج تک اسٹرگل کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ سیف ہو سکے اور ان کے لیے یہ قانون بن سکے کہ وہ اپنی آواز کو جب اٹھائیں تو ان کی آواز سنی جا سکے. جی جی تھینک یو تھینک یو. یہ ہم پاسٹر غزالہ شفیق کی طرف دوبارہ آتے ہیں, آپ یہ تھوڑا سا وضاحت کریں اس بات کی, جیسے آپ نے پاکلام میں سے بھی بڑے اچھے طریقے سے بتایا تکوین سے کہ کس طرح مرد اور خواتین جو ہیں وہ برابر ہیں, خدا نے انہیں برابر کا ٹیلنٹ دیا ہے, اور ہم نے دیکھا بھی ہے اس بات کو, آپ نے خود اپنی زندگی میں تجربہ کیا ہے کہ واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ کسی بھی طرح سے جو یہ تعصب ہے یہ بہت بری بات ہے. آپ دیکھیں کون سا شعبہ زندگی ہے جس میں خواتین جو ہیں وہ پیچھے ہیں, اس میں آپ دیکھیں سائنس اور ٹیکنالوجی لے لیں آپ, اور میڈیکل کا شعبہ لے لیں آپ, کوئی بھی شعبہ زندگی لے لیں, آپ دیکھیں خواتین مردوں کے شانہ بشانہ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں. تو سسٹر غزالہ, پاسٹر غزالہ, آپ کس طرح دیکھتی ہیں کہ اگر یہ پاکلام بھی تحفظ دیتا ہے اور اسلامی معاشرہ جو ہے اسلام میں بھی یہ تحفظ ہے, کہا جاتا ہے کہ خواتین جو ہیں ان کو برابر کے حقوق ہیں اور ملنے چاہیے اور ہم باتیں بھی کرتے ہیں, تو کون سی کوئی ایسی وجہ ہے کہ جس وجہ سے یہ تعصب جو ہے یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا؟
تھینک یو فادر جی. دو چیزیں, پہلے تو میں سیمسن صاحب نے کہا تھا کہ میں بشپ اور پادروں کے فادرس کے یا پادریوں کے خلاف بولتی ہوں, خدا نہ کرے, میں بڑی تعظیم کرتی ہوں, میرے ہسبینڈ بھی پاسٹر ہیں, میں خود پاسٹر ہوں. اصل میں ہم لوگ صحافی لوگ جو ہیں وہ سوسائٹی میں رہتے ہیں, میرا موسٹلی پاکستان میں ہے. میرا یہ کہنے کا مطلب یہاں بات کرنے کا یہ مطلب تھا کہ وہاں کے جو کراچی کے لوگ ہیں, یا اصل میں آپ جو ہے رائٹس کے لیے لوگوں کی ان کے حقوق کے لیے کھڑی ہوتی ہیں. آپ بہت سارے کیسز ایسے ہیں, کیسز جیسے جو ہے جبرن جو ہے فورس کنورجن اور فورس میرج کے خلاف آپ کھڑی ہوئی ہیں. اصل میں بات نکالنے کا تھا, یہ بات جو آپ کھڑی ہوتی ہیں یہ ہمارے جو مذہبی لیڈر ہیں ان کو شاید پسند نہیں آتی اور وہ کرتے ہیں, یہ میرا مقصد تھا. ادر وائز کیونکہ لوگ ہمارے ساتھ شیئرنگ بھی کرتے ہیں, آپ ہماری مستقل جو ہیں وہ ہماری پینل کی ایک ممبر بھی ہیں, اور خدا کرے کہ آپ ہمارے ساتھ اسی طرح چلتی رہے گی. یہ اب آپ اپنی بات کریں. اچھا, تو بات یہ ہے کہ جو ریفارمز ہمیں لینی ہے, ایک چیز تو کلیئر ہے کہ بائبل کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کرتی, ٹھیک ہے, اس پہ ہم سب متفق ہیں جس وقت جتنے پینل بیٹھے ہیں. تو معاشرے میں تعصب ہے, معاشرے میں کمزوریاں ہیں. آپ نے ابھی انگلینڈ کی بات کی, انگلینڈ جیسا ملک جو کہ ہر لحاظ سے, ابھی سیمسن بھائی نے کہا کہ وہ ہم سے 100 سال آگے, اور شاید پاکستان میں جو حالات ہیں ہم 100 سال پیچھے ہیں. تو اگر انگلینڈ جیسے ملک میں شاید 2017 کی بات ہے کہ 1500 کیسز ایسے رجسٹرڈ ہو گئے جہاں پہ فیمیل بچیوں کے خطرے کیے گئے, ٹھیک ہے, تو اگر وہاں پر ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں تو جو ہمارا ملک ہے جو کہ ابھی تو بہت سی مشکلات اور مسائل کا شکار ہے, وہاں پر عورت کو تو بہت زیادہ, ہر کسی کے ساتھ ڈسکریمنیشن ہے لیکن عورت اور بچوں کے ساتھ تو بہت ہی زیادہ ہے, ٹھیک ہے, اور عورت بہت زیادہ ظلم کا شکار ہو جاتی ہے. اور تو اس میں ہم چرچ والوں کو امپاور کرنا ہے خواتین کو, اور ہمیں ان کی قوت بننا ہے. اور آپ نے کہا کہ کس کا تبدیلی لائی جاتی ہے, چرچ ایک بہت پاورفل, بہت پاورفل ایک انسٹرومنٹ ہے جو کہ معاشرے کو بھی متاثر کر سکتا ہے اور اپنی کمیونٹی کو بھی, کیونکہ ہر سنڈے ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں ود آؤٹ فیل چرچ آتے ہیں, ود آؤٹ فیل وہ چرچ آتے ہیں, اور وہ جو فادر ہوتا ہے یا پاسٹر جو ہوتا ہے, پادری جو ہوتا ہے, اس کو وہ باپ کی جگہ دیتے ہیں, اور وہ فادر کے یا پاسٹر کے ہر لفظ کو وہ حتمی سمجھتے ہیں. تو میں نے ابھی کراچی میں شروع کیا ہے, میں مختلف چرچز میں جاتی ہوں اور ان سے ٹائم لیتی ہوں کہ آپ نے عبادت کروا لی, ساری عبادت ہو گئی, اس کو دعائے ربانی کر کے برکت کے کلمات دے کر 10 یا 15 منٹ آپ ہمیں دیں, ٹاک ضروری ہے ان بچیوں کو, ان ماؤں کو, ان بیٹوں کو, ان کی اپنے حقوق کے بارے میں آگاہی ضروری ہے. کیونکہ سنڈے کا دن یہ ہے کہ نہ تو آپ کو اسپیشل کرسیاں لگانی ہے, نہ اسپیشل ساؤنڈ سسٹم لگانا ہے, نہ اسپیشل لوگوں کو لانے کے لیے بسیں بھیجنی ہیں. یو کین یوز دا سنڈے پلپٹ جو آگاہی مہم کے لیے آپ بہت مؤثر طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. کیونکہ ہوا کیا ہے کہ ہمارے یہاں جتنے بھی کیس ہوئے ہیں وہ کیس کیا ہے کہ آپ کو اپنے بنیادی حقوق کا ہی نہیں پتا, کنورشن کچھ نہیں. میں کیس ابھی کل ہی اس بچی کی گواہی بھی ہوئی ہے, اس کو ڈیل کر رہی ہوں. اس کو لے گئے تھے, 14 سال کی بچی تھی, اس کو زبردستی مسلمان کیا تھا, فاطمہ اس کا نام رکھا تھا, لیکن اس بچی کو ہم نے ریسکیو کیا, اور اس بچی نے کلیئرلی کہا کہ میں کرسچن ہوں, اور لا میں وہ سارے آپشنز, وہ گنجائش موجود ہے. آپ کو حق لینا نہیں آتا, ہمارے کرسچنز کو اپنا حق لینا نہیں آتا. وہ بچی, اس نے ماں باپ چھوڑ دیا, اس بچی نے اپنا گھر چھوڑ دیا, لیکن اس نے کہا میں کرسچن ہوں. کورٹ میں کل اتنے لوگ موجود تھے, اس نے کہا نہیں میں کرسچن ہوں. انہوں نے کہا نہیں جی یہ فاطمہ, اس نے کہا نہیں میں کرسچن ہوں, اور کورٹ نے اس کو تسلیم کیا کرسچن. اس سے ایک بائبل پہ اوتھ لیا, اس نے بائبل پہ اوتھ لے کر اس نے اپنی بات کی ہے. بات یہ ہے کہ ہمیں
چرچ کے پلپٹ کو استعمال کرنا ہے. یہ جو فورسڈ میرجز بھی ہے اس میں بھی پاکستان کے قانون میں, وہ اس وقت میں نے چیزیں نکالی نہیں ہوئی, نیکسٹ پروگرام کریں تو میں وہ دوں گی کہ پاکستان کا قانون آپ کو, چرچ کو میں نے کہا کہ یہ چیزیں آپ بتانا شروع کریں کہ اگر ایک بھی فری, ایک مسلمان ہے اور ایک کرسچن ہے, تو پاکستان کے لا میں وہ پریسیڈنٹ موجود ہے کہ اس صورت میں صرف اور صرف کرسچن میرج ہوگی. یہ جو فٹافٹ کہتے ہیں نا کہ لیں جی مسلم میرج کرنی ہے, پاکستان کے لا میں میں سیکشن بتا دوں گی, وہ لاز بتا دوں گی, وہ سپریم کورٹ کے آرڈرز آپ کو نیکسٹ پروگرام میں بتا دوں گی, جہاں پر سپریم کورٹ نے مینٹین کیا کہ ایک فرد کرسچن ہے ایک مسلمان ہے تو شادی کون سی ہوگی, کرسچن میرج ہوگی. کیونکہ فادر بھی ڈرے ہوئے ہوتے ہیں, پادری بھی ڈرے ہوئے, تو سوری پھر میں معافی چاہتی ہوں کہ میں خلاف نہیں بات کر رہی, کیونکہ ہمیں حقوق کا نہیں پتا ہوتا, ہم پاکستان کے آئین کو نہیں اسٹڈی کرتے, ہم لا کو نہیں اسٹڈی کرتے, ہم معاشرے میں میل جول نہیں رکھتے. ہم نے چرچ کے چار دیواری کے اندر وہ ایک کہاوت بنا لیا, چرچ اور چار دیواری. خدا نے دنیا سے پیار کیا تھا, خدا نے ہمیں دنیا سے ریلیٹ کرنے کے لیے بولا ہے, اور اس ریلیشن شپ میں آپ نے جو خدائی احکامات ہیں, خدائی تعلیم ہیں, ہے, اس کو آپ نے امپلیمنٹ کروانا ہے. جب آپ خود مضبوط ہوں گے تو میری آپ سے سب سے یہ جتنی خواتین بھی بیٹھی ہیں جتنے, پلیز چرچ کو اوپن مانو, چرچ میں آگاہی کریں. اگر کوئی نہیں ہے تو میں جانے کو تیار ہوں. ایک اور چیز جو میں آپ سب سے, آپ سارے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے, آپ مجھے بتائیں کہ شروع میں غربت ہے, نو ڈاؤٹ ہمارے لوگوں میں بہت غربت ہے. اس غربت میں ماں باپ نے کسی ایک بیٹے کو یا بیٹی کو نرس کیا. اس پچھلے سال 2019 میں سندھ کے اندر 74 ڈاکٹرز نے سی ایس ایس کا ایگزام پاس کیا ہے. آپ کے لیے یہ حیرت کی بات ہوگی یہ سن کر کہ ان 74 میں سے 18 جو تھے وہ مسلمان ڈاکٹرز تھے, 54 ہندو ڈاکٹرز تھے, ایک بھی کرسچن نہیں تھا. ہم کیوں نہیں اس بات پہ شور کرتے, اس بات پہ چرچ کیوں نہیں اپنے بچوں کو, کاؤنسلنگ کا کوئی کنسپٹ ہی نہیں ہے. بھی آپ کو بتائے آپ نے بیرسٹر بننا ہے, آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, آپ نے انجینئر بننا, آپ نے پروفیسر بننا, آپ نے کمشنر بننا ہے. ہم نے اب نرس سے نکل کے ہم آگے کچھ ہندو ڈاکٹرز جو ہیں وہ اپنا ایگزام پاس کر سکتے ہیں, اس میں ایک کرسچن. تو پلیز اپنے چرچ کے پلپٹ کو استعمال کرنا شروع کریں. میں نے بشپو کو بھی لکھا الیکشن کے لیے, تیاری کے لیے, الیکشن کی بات کرو تو کہتے ہیں غزالہ سیاست کی بات کرتی ہے. بھی ایک ایماندار, 10 ہمارے ایماندار ایم پی اے بن جائیں گے تو ہم پاورفل نہیں ہوں گے. 50 ہمارے پاورفل ایم پی اے پورے پاکستان سے, سندھ, پنجاب, سرحد, بلوچستان, گلگت بلتستان سے, تیاری کے ساتھ. آپ نوجوانوں کو موبلائز تو کریں نا, نوجوانوں کی ایک ٹیم تیار کریں, ایمانداروں کی ٹیم تیار کریں. نہ ہمارا بے فارم بنا ہوتا ہے, نہ ہمارا برتھ سرٹیفکیٹ بنا ہوتا ہے, نہ ہمارا ووٹ رجسٹرڈ ہوتا ہے. یہ بیسک چیزیں اب چرچ سے میں نے فادرز کو کہنا شروع کیا, پاسٹرز کو, بسپوں کو, کہ ایوری سنڈے اعلان کریں کہ ہر چرچ کا جو فیملی ہے وہ اپنے بے فارم اور برتھ سرٹیفکیٹ چیک کروائے. جتنے کیس ہیں جو ہمارے ریپ کیسز ہوئے ہیں, فورس کنورشن کے ہوئے ہیں, کسی بچی کا بے فارم نہیں ہوتا, کسی بچی کا. چرچ کو موبلائز کرنے کی ضرورت ہے. چرچ بہت پاورفل خدا نے انسٹرومنٹ کیا ہے جو ہم اپنے قوم کی بحالی کے لیے اور اپنے ملک کی بحالی کے لیے بھی اس کو استعمال, کیونکہ چرچ زوراور ہوگا تو ہماری قوم, ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرے گا. پاسٹر غزالہ شفیق صاحب بہت شکریہ, کیونکہ آپ نے بڑے بڑے وضاحت سے یہ نکات جو بیان کیے ہیں, اور کیونکہ موضوع ایسا ہے کہ اس میں ہم بہت ساری بات کر سکتے ہیں, بحث ہو سکتی ہے, لیکن کیونکہ ہم نے دیکھنا ہے کہ دوسرے جو شرکا ہے ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے, تو میں سسٹر سبینہ کی طرف آنا چاہوں گا. سسٹر جی, جیسے آپ جو تدریس کا شعبہ ہے اس سے وابستہ ہیں, بحثیت نان بھی آپ نے بہت کام کیا اور اس کے بعد بھی آپ اس میں شامل ہیں, تو آپ کے نزدیک ہم دیکھتے ہیں کہ جو خواتین ہیں ان کی پہلے جیسی وہ پاکستانی کانٹیکسٹ میں ابھی صورتحال نہیں ہے, ابھی روشنی کا دور آ گیا ہے, بہت ساری جو خاندان ہیں, فیملیز جو ہیں, وہ بچیوں کی تعلیم جو ہے اس کو بھی بڑا اہم سمجھتے ہیں اور آگے لے کے جاتے ہیں, لیکن ہم اس کے باوجود دیکھتے ہیں کہ
بے شک اگر اس طرح کی حالت نہیں ہے ابھی, سوچ ابھی بدلی ہے, لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ کئی بار پڑھنے کے باوجود بھی جو حقیقی مقام ہے یا جو جس طرح کا ان کو مقام ملنا چاہیے خواتین کو, وہ ملتا نہیں ہے. تو اتنی جدوجہد کے باوجود بھی, روشنی کے باوجود بھی, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی؟ جی بہت شکریہ. میں سمجھتی ہوں کہ جیسے اب یہاں پہ پاکستان میں بہت کلیئر کٹ دو طرح کے, اگر کہہ لیں کہ معاشرہ دو حصوں میں بٹ گیا ہے, ایک تو بہت ترقی ہو رہی ہے, یہاں پہ عرفہ کریم بھی ہے, یہاں پہ بہت سارے جو ہیں ماؤنٹینئرز ہیں, یہاں پہ بہت پی ایچ ڈی ہیں, ہائیلی کوالیفائڈ ویمن ہیں, اور دوسری طرف گاؤں میں ہیں وہ ابھی تک ایسے قبائل بھی ہیں ناردرن ایریاز میں جو بالکل بچیوں کی تعلیم پہ وہ ولنگ ہی نہیں ہے کہ ان کو تعلیم دی جائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ بہت زیادہ تعصب جو ہے وہ خواتین یا مرد کے حوالے سے نہیں, یا اچھے یا برے مسلمان, اچھے یا برے کرسچن, اچھے یا برے ہندو, سکھ, بہائی, یہودی, بڈھسٹ, میرے خیال میں, میرے تجربے کے مطابق میں سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ سوال جو ہے وہ اچھی اور بری تربیت کا ہے, اویئرنیس کا ہے. لوگوں کو اویئرنیس ہے اور لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, تو ہمیں جو کام کرنا ہے وہ اویئرنیس پہ کام کرنا ہے اور ایجوکیشن پہ کام کرنا ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر عورت اپنے ہنر, اپنی تعلیم اور اپنی قوت ارادی کو مضبوط کر لے تو کوئی بھی مذہب, کوئی بھی تخلیق, کوئی بھی انسان, کوئی بھی مرد اسے شکست نہیں دے سکتا. تو کام کرنے کی ضرورت ہے اویئرنیس پہ اور ایجوکیشن پہ. اور وہ آپ یہ جو ہم باہر کے معاشرے دیکھتے ہیں جہاں پہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, مغرب میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, یورپ میں, وہاں پہ اویئرنیس آئی اور وہاں پہ عورت کو ایک خاص مقام حاصل ہو گیا. پاکستان میں ہم ابھی تک بہت پیچھے ہیں اس لحاظ سے, اور ہم یہی کوشش کر رہے ہیں. اور میں جب تربیت دیتی ہوں سکولوں میں یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں, یا آج کل جیسے کہ میں نے چھوڑ کے ایجوکیشنل سسٹم کو باقاعدہ, جو باقاعدہ ایک میرا شعبہ تھا اس کو چھوڑ کے میں بھٹوں پہ گئی, میں نے کوشش کی کہ جو سلمز میں خواتین ہیں ان کے ساتھ کام کروں, اور وہاں پہ میری کوشش ہے کہ میں ویمن امپاورمنٹ میں کام کروں. بہت ساری ہماری بہنیں جو ہیں, بہت ساری خواتین وہ اس پہ کام کر رہی ہیں آلریڈی. تو وہاں پہ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایجوکیشن پہ اور اویئرنیس پہ کام کریں, اور اگر ہم خواتین کو یہ اویئرنیس, یہ مقام دلانے میں کامیاب ہو گئے, جیسا کہ ہمیں امید ہے اور ہمارا خواب ہے کہ ہو جائیں گے, ایک دن آئے گا کہ جب پاکستان میں بھی خواتین سر بلند ہوں گی اور یہ ہم سب مل جل کر ایسا کریں گے, تو یقیناً وہ جو امثال کی فاضلہ عورت ہے, پرفیکٹ وومن, ہم دیکھیں گے کہ اس مقام پہ وہ پورا اتر سکتے گی. اور بائبل مقدس میں امثال کی کتاب 31 باب میں فاضلہ عورت جو ہے وہ اس طرح بیان کیا گیا ہے اس کو کہ وہ لگتا ہے کہ جیسے یہ پورا باب موتیوں سے بھرا ہوا ایک سال ہے, یا موتیوں سے پروئی ہوئی مالا ہے. اور اس میں خاتون کو, پرفیکٹ وومن کو کہا گیا ہے کہ وہ تاجر کے جہازوں کی مانند ہے, یعنی تجارت میں پرفیکٹ ہے. اس کا چراغ جو ہے وہ رات کو بھی نہیں بجھتا. کس کا چراغ رات کو نہیں بجھتا؟ ہم نے مزمیر کی کتاب میں پڑھا تھا کہ تیرا خالق نہ اونگے گا اور نہ سوئے گا, یعنی ہمارا خداوند جو ہے وہ ساری رات جاگتا ہے, وہ ہمیشہ جاگتا ہے. تو خاتون کو امثال کی کتاب میں کہا گیا ہے کہ اس کا چراغ بجھتا ہی نہیں ہے. تو ہم ایسی عورت کی تخلیق کرنا چاہتے ہیں, اور ہمارا خواب ہے کہ اس طرح کی عورت وجود میں آئے, پاکستان میں آئے, جیسے کہ دوسرے معاشرے جو ہیں, بہت سارے معاشرے اس تک پہنچ بھی چکے ہیں. تو ہماری کوشش ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہ کر یہاں کی خواتین کے لیے, وہ خواتین جن کو اسکول جانے کا موقع نہیں ملا لیکن ان میں یہ پوٹینشیل ہے کہ وہ اگر ان کی تربیت کی جائے تو وہ معاشروں کی تربیت کر سکتے ہیں. کیونکہ جب ہم عورت کو بتائیں گے کہ
کہ وہ تربیت یافتہ ہو کر معاشرے کو ایک اچھا مقام دے سکتی ہے، وہ یقیناً اس پہ یہ کام کرے گی۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ میں ایک چھوٹی سی آپ کو پنجابی کی نظم سنانا چاہتی ہوں، جسٹ ون سیکنڈ کی، جو جس کو میں کہتی ہوں دل دی گل۔ تو اس کے لیے ہمیں قربانی دینا پڑتی ہیں، بالکل ویسی ہی قربانی جیسی ہمارے خداوند یسوع مسیح نے دی، کہ وہ تخت سے اتر کر اس نے لوگوں کے لیے اپنی جان جو ہے، یعنی کہ اس نے لوگوں کو تعلیم یافتہ کر دیا، اس نے لوگوں کو اویئرنیس دے دی، وہ انقلاب لے آیا۔ جس طرح کے بائبل مقدس جو ہے وہ انقلابی کتاب ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ زمانے میں لائے نئے انقلاب خدا کی کتاب، یہ ہے لاجواب۔ تو اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایک چھوٹی سی ہے کہ تختوں اترا خلق چاواں، تختوں اترا خلق چاواں، سیشن کورٹ دے اگے اپنا لو وگاواں، لو نہ لکھی کہانی کدی بھی مکدی نہیں، لو نہ لکھدی، لو نہ لکھی کہانی کدی بھی مکدی نہیں، کسی بھی اسٹیشن تے یہ گڈی رکدی نہیں۔ یعنی اگر قربانی دی جائے تو پھر وہ رائے گا نہیں جاتی۔ میں سسٹر سبین سے ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں، انٹر فیتھ ہارمنی کی بھی ممبر ہیں، فادر چنن ہیں، جیم چنن، ہم جب ایسے جائزہ لیتے ہیں، ایک بینگ جرنلسٹ میں جائزہ لیتا ہوں، اس لیے میں جرنلسٹ کا لفظ یوز کر رہا ہوں کہ ہماری روٹس، ہمارے رابطے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ انٹر فیتھ ہارمنی جو ہے، اسپیشلی جب ابھی جو اسلامی آئیڈیالوجی ہے اس کا رک گیا ہے، فورس کنورژن کا وہ بل آ نہیں سکی، اور کئی اور جگہ پہ بھی ایسے آ رہا ہے کہ یہ ہارمنی ہمیں کچھ زیادہ سود مند نظر نہیں آ رہی، تو اس کی وجہ یا ہماری سوچ صحیح ہے یا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ بہت کام کر رہی ہے انٹر فیتھ ہارمنی؟ جی، انٹر فیتھ ہارمنی پہ ہم کام کر رہے ہیں، اور نہ صرف ہم، پاکستان میں بہت سے گروپ ہیں اور گورنمنٹ لیول پہ بھی اس پہ کام ہو رہا ہے۔ ہاں، بہت ساری جگہوں پہ یہ کام نہیں کر رہی، آپ درست فرما رہے ہیں، اور وہ اس لحاظ سے کہ جیسے میں نے پہلے بھی بات کیا کہ جب تک اویئرنیس اور ایجوکیشن عام نہیں ہوگی، عام لوگ اس بات کو نہیں سمجھ سکیں گے، کیونکہ ان کو اسی طرح کی تربیت ملی ہے، یا ان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، بیدار نہیں ہے، شعور نہیں ہے۔ لیکن جہاں جہاں پہ شعور ہے، جہاں جہاں پہ ایجوکیشن ہے، وہاں وہاں پہ انٹرفیتھ ہارمنی پہ کام کرنے سے بہت سارا فرق پڑا ہے۔ اور جیسے کہ یوحنا باد کا واقعہ ہوا، تو فوری طور پہ ہم جو کام کرتے ہیں جن اپنے مسلمان دوستوں کے ساتھ یا علماء کے ساتھ، تو ہم نے ان کے ساتھ بات کی، اور وہ فوری طور پہ وہاں پہنچے، اور انہوں نے مزید اس کو تباہی سے کوشش کی، ڈائیلاگ کیا۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ 100% کامیاب ہو گئے، لیکن یہ ہے کہ انٹرفیتھ ہارمنی کا یہ فائدہ ضرور ہے کہ ہم مختلف پلیٹ فارمز پہ پہنچ کر علماء کرام کے ساتھ، یا مسلمان بھائیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، یا مسیحی اپنے جو لیڈرز ہیں ان کے ساتھ، ہندوؤں کے ساتھ ہم بات چیت ضرور کرتے ہیں، اور مذاکرات کے ذریعے، ٹیبل ٹاک کے ذریعے کچھ نہ کچھ فرق ضرور پڑتا ہے، اور ہمیں کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور میرا یقین ہے کہ پاکستان ایک دن ضرور فلاحی مملکت، اور ایک دن ضرور ایسی مملکت بنے گا جہاں پہ جو لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کو برداشت کریں گے، اور ہم امن اور سلامتی کے ساتھ رہ سکیں گے، ہم ایک دوسرے کو شالوم کہہ سکیں گے۔ بہت بہت شکریہ سسٹر جی آپ کے ان خیالات کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جب ہم بات کر رہے ہیں اور آپ خواتین ہمارے سامنے، تو آپ روشن چہرہ ہے ہماری قوم کا، کیونکہ آپ جس لیول تک پہنچے ہیں آپ کی بھی اسٹرگل رہی ہے سب کی، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ جب ارادے پختہ ہوں، مضبوط ہوں، تو انسان کو کسی بھی معاشرے میں، چاہے وہ پاکستان ہو، کہیں پہ بھی آپ ہوں، تو کوئی بھی چیز جو ہے وہ آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتی۔ اور جیسے فاسٹر غزالہ شفیق صاحب ابھی اس بات کی طرف اشارہ کر رہی تھی کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے، اور خواتین جو ہے خاص طور پہ ان کو وہ استحصالی ڈھانچے جو ہیں ان کو توڑنا ہے، تو یہ بڑی اچھی بات ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی حوصلہ افزا بات ہے کہ جو بھی لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس بات سے متفق ہوں گے کہ اگر کوشش کی جائے، جدوجہد کی جائے، تو کچھ بھی دنیا میں ناممکن نہیں ہے۔ تو میں اس سے
پہلے کہ ہم بات کو بعد میں کنکلوژن کی طرف جائیں، میں محترمہ نادیہ حمید جو ایڈوکیٹ ہیں جو ہمارے پاس ہیں اس وقت سامنے ہیں، تو آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ابھی تھوڑا سا ذکر ہوا جو قوانین ہیں پاکستان میں، خاص طور پہ ایک بل بھی منظور ہوا تھا میرے خیال سال پہلے یا دو سال پہلے جو خواتین کے حقوق کے بارے میں تھا، خاص طور پہ جو ہماری مسیحی بچیاں خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو جبری طور پہ مذہب جو ہے اس کو چینج کروایا جاتا ہے اور ان سے بعد میں یہ سٹیٹمنٹ بھی دلوا دی جاتی ہے کہ آپ کہیں کہ میں نے اپنے خود یہ مذہب اختیار کیا ہے، تو حالانکہ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ بات سچی نہیں ہے، تو آپ یہ بتائیں کہ اس کو کس طرح روکا جا سکتا ہے، کیا یہ قانون جو ہے اتنا بے بس ہو جاتا ہے، یا آپ کیسے اس بات کو روکا جا سکے کہ جو جبری استحصال ہے، جو مذہبی استحصال ہے، کہ آپ دیکھیں کہ ہر شخص کو جب ہم پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں کہا جاتا ہے کہ آپ برابر کے شہری ہیں، کہ جہاں پہ ہر شخص کو مذہب کے لحاظ سے آزادی حاصل ہے کہ وہ اپنے عقیدے کا پرچار کر سکے، لیکن کیوں اس کو جبری طور پہ اپنا عقیدہ چھوڑنے کے لیے کہا جاتا ہے؟ اس میں جو لا ہے ریلیٹڈ بیسیکلی جو مذہب تبدیلی ہے وہ شادی کے نام پہ کی جاتی ہے یا لالچ دے کے کیا جاتا ہے، تو ہمارے ہاں جو پاکستان پینل کوڈ میں اسپیسیفک جو ایک سیکشن ہے 498B، اس میں پروہیبیشن آف فورس میرجز، اس میں کرسچن میرج اگر کوئی نان مسلم ہے اس کو فورس کر کے میرج کی جاتی ہے تو اس کے لیے جو پنشمنٹ ہے انہوں نے رکھی ہوئی ہے وہ 10 ایئرس اور منیمم جو 5 ایئر اور ساتھ میں 1 ملین جو ہے وہ فائن ہے، لیکن یہ جو فورسفل کنورشن کیا اس کی یہ سزا ہے؟ جی بالکل، یہ جو آلریڈی جو ہمارا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے یعنی کرمنل لا ہے اس کے اندر شروع سے یہ چیز ڈیفائن تھی، ایڈ کی ہوئی تھی. جہاں تک بات آ جائے شادی کی اور وہ بھی اگر سیم مذہب کے اندر جو فورسفلی کی جا رہی ہے، اس کے لیے انہوں نے 7 ایئر پنشمنٹ اور 5 لاکھ روپے کی اماؤنٹ کا جو فائن رکھا ہوا ہے اور ساتھ میں کم از کم 3 سال کی پنشمنٹ ہے. لیکن کیا ہے کہ ہمارے ہاں اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے، جیسے کہ میڈم غزالہ شفیق صاحبہ نے بھی بات کی کہ اویئرنیس کی کمی ہے، ہمیں جو اپنے انسٹیٹیوٹ ہیں چاہے وہ اسکول ہیں چاہے ہمارے چرچز ہیں یا ہمارے این جی اوز ہیں ادارے ہیں باقی، ہمیں کلیکٹیولی مل کے ایک جو چیز ہے اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ ہمیں لیگل ایجوکیشن پرووائڈ کرنی ہے کہ کیا ہمارے ساتھ اگر اس طرح کی فورسفلی ہمیں کنورٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی تو کیا پنشمنٹ ہے اور کون سا میکنزم ہے کہ ہمیں کس کے تھرو جا کے پولیس کمپلین کرنی ہے، وہ کس طرح کرنی ہے. ہمیں شروع میں تو تھریٹس ہوتے ہیں نا، فیمیل ہیں فیمیل کے تو خدا نے ویسے ہی ایک سینس جو ہے ایکسٹرا دی ہوتی ہے کہ ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ میری طرف کس نگاہ سے دیکھ رہا ہے، کیا ارادے رکھتا ہے، تو کیوں نہ ہم ان کو ساتھ میں میکنزم بھی پرووائڈ کریں کہ ہمیں اگر اس طرح کا کوئی ایشو آ رہا ہے تو وہ فوراً اپنی فیملی جو ریلیشن ہے ان میں اتنا ہمیں ریلیکس کرنا چاہیے یا اتنی وہ محبت پیدا کرنی چاہیے، اتنا اعتبار فیملیز کے اندر پیدا کرنا چاہیے کہ بچہ جو ہے وہ چاہے بچی ہے یا بچہ ہے وہ فوراً آ کے فیملی میں ڈسکس کرے. جب فیملی میں ڈسکس کرے گا تو وہ موسٹلی اس طرح کے ریلیجس بیس ایشوز کے اوپر چرچ سے یا ان کے پاسٹر سے یا فادر سے ڈسکس کرتے ہیں، کیونکہ میرے ایکسپیرینس میں بھی اس طرح ہے کہ فادر کے پاس کانٹیکٹ کیا گیا کہ ہمیں فلاں فلاں طریقے سے ڈسٹرب کیا جا رہا ہے، تو جب فادر کے پاس نالج ہوگا یا پادری کے پاس نالج ہوگا تو ہی وہ آگے گائیڈ کر سکیں گے، تو وہ ایک پروسیجر ہے کہ ہم فیملی سیف کر سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ بدقسمتی کہہ لیں کہ ہمارے جو کمیونٹی ہے اس میں اویئرنیس سے ریلیٹڈ جو کام ہے وہ بہت کم کیا جا رہا ہے. این جی او ورک ہو رہا ہے لیکن وہ ایک اسپیسیفک جو ان کو پروجیکٹنگ ملتی ہیں اسی کے اوپر وہ کام کرتے ہیں اور اسپیسیفک لوگوں کے ساتھ، تو ہمیں اس کے لیے اپنا جو اسکوپ ہے وہ بڑھانا ہوگا، اپنی جو انڈیویجلی کیپیسٹیز ہیں اس میں جا کے کام کرنا پڑے گا. اور میرے خیال میں ابھی کرسچن لائر ایسوسیشن کا الیکشن بھی ہوا ہے، سب کے نالج میں ہے، تو اس میں ہم نے خود ایکسپیرئنس کیا ہے کہ ہر اسٹیٹ کے اندر ہر سٹی کے اندر ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایک ایک ہمارا کرسچن لائر ہے، تو ہم ان کو انگیج کر کے کیوں نہ ہم اپنی کمیونٹی کی ویلفیئر کے لیے کام کیا جا سکے. کہ نالج جب تک نہیں ہوگا تب تک ہم اس کو ریڈریس نہیں کر سکتے، ہمیں نہیں پتا کہ ہم کس طرح کریں، تو ہم لوگ والنٹری طور پہ اپنی سروسز دینے کے لیے بھی تیار ہیں. اور میں خود بھی کرسچن لائر ایسوسیشن پاکستان کی فائنانس سیکرٹری ہوں، تو میں تو خود آلریڈی کام کر رہی ہوں
کیتھولک چرچ کے ساتھ اور ان کے اوپر کافی سارے سیمینارز بھی ہم لوگوں نے کیے اویئرنیس سے, یعنی کہ ڈومیسٹک وائلنس کے اوپر کیا. پھر ہمارا وہ ہیرسمنٹ ایٹ ورک پلیس, کہ ہمیں ان کو بتانا ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں, جو باڈی گیسچر ہے وہ اس کو کس طرح ڈیفائن کر کے جو آپ کو فیل ہو رہا ہے اس کے لیے ہمارے پاس لا کیا ریمیڈی پرووائڈ کر رہا ہے. لیکن بدقسمتی سے کہ وہ ایک تو ہمارے پاس لوگ جو ہے وہ آتے تو ضرور ہیں لیکن امپلیمنٹیشن کرتے وقت فیئر ہوتا ہے کہ ہم منورٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہمارے ساتھ پولیس وہ سلوک کرے گی کہ نہیں کرے گی, ہمیں ریمیڈی پرووائڈ کرے گی. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں اپنے کنیکشنز بہتر بنائیں ہمارے لائرس کے ساتھ, ہمارے جو مختلف عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہی ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمیں ایک چین بنانی ہوگی. ہمارے منسٹر صاحب جو ابھی ہمارے ہیومن رائٹ منسٹر ہیں وہ بھی اس کے لیے کافی ایفرٹس کر رہے ہیں تاکہ ہم اپنی کمیونٹی کو جو ایجوکیشن کی وجہ سے پیچھے جا چکی ہوئی ہے اس کو آگے لے کے چلیں. پھر اسکل پرووائڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس کے لیے ہمیں کلیکٹیولی کچھ ایفرٹس کرنی پڑیں گی, لا کے لیے بھی پرووائڈ کرنے کے لیے اور ان کو اپ ہولڈ کرنے کے لیے, ایک جنریشن کو بلڈ کرنے کے لیے. بات ابھی ہو رہی تھی پالیٹکس سے حوالے سے بھی, تو ہم نے وہاں پہ بھی کچھ بھی اپنے لیڈرس نے ہی پیدا کیے, صرف وہ کچھ ہی نام ہیں جو کہ وہی چلتے آ رہے ہیں. ان کے بعد ہم کیا کریں گے, کیا ہم اپنی جنریشن کے آنے والی جنریشن کو کسی بھی طریقے سے اس کے لیے کچھ فروٹفل کام نہیں کرے. ایک ٹائم تھا, فادر جی زیادہ بہتر جانتے ہیں, کہ چرچز کے اندر کیتھولک نے بہت کام کیا اور اپنی جو ایک جنریشن ابھی ہمیں مل رہا ہے ایک گلدستہ بنا ہوا جو نام نظر آتے ہیں وہ چرچز کی ہی آگے, وہ کیا کہتے ہیں, انہوں نے ہی ان کو پروان چڑھایا اس مقام پہ لانے کے لیے. تو ابھی بھی ہم یہی کلیکٹیولی آپ سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ چرچز اپنا کردار ادا کریں. جی جی بہت شکریہ سیمسن صاحب, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا کہ کیونکہ موضوع جو ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے اور بہت زبردست جو گفتگو ہو رہی ہے, اور آپ ہمیں, ہمارے پاس کتنا وقت ہے ابھی, یا ہم کنکلوژن کی طرف جائیں یا پھر کوئی پروگرام کس وقت رکھ سکتے ہیں, یا کیا آپ سجیسٹ کرتے ہیں؟ بہتر یہ ہے کہ ہم ایک اور پروگرام, ایک اور نشست رکھیں اور آپ وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ اس طریقے سے اپنے اپنے ویوز شیئر کریں کہ یہ جو اتصال ہے چاہے وہ ڈومیسٹک ہے چاہے وہ جو ہے قانونی ہے کوئی بھی ہے, تو ہم اس کو جو ہے آج کی گفتگو کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ہم اس کا ہمارے سامنے کیا سولوشن کیا ہے, تو یہ آپ باری باری جس ٹرم بائی ٹرم آپ ویوز دیں تو پھر ہم اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. ایکسکیوز می سر, میں انٹرپٹ کروں گی کیونکہ ہم نے ساروں نے اپنی اپنی گفتگو کے اندر کنکلوژن تو دے دیا, کوئی ایڈوائس پہ لے لیں. میں ایک بات کہنا چاہ رہی تھی کہ جس طریقے سے ابھی سب نے بڑی اچھی واقعی کنکلوژن بھی دی ہیں, ایڈوائز بھی دی ہیں, بہت سارا ایڈوائز بھی کیا, جیسے سسٹر غزالہ شفیق نے بڑا اچھا کیا ہے کہ چرچز کے بعد میرا جو پوائنٹ تھا وہ یہ کہتی تھی کہ ہم نے یہاں پہ انگلینڈ میں کیا کیا ہوا ہے کہ یوتھ گروپس بنائے ہوئے ہیں. اس میں یوتھ گروپ میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے ینگسٹرز جو ہیں وہ اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ بیٹھ کے تو مسیحی تعلیم کو آپس میں ڈسکس کرتے ہیں کہ کس طریقے سے کرنا ہے. یہاں پہ تو بہت ساری فریڈم ہے, آپ کو پتا ہے کہ لڑکے اور لڑکیوں کا کوئی پرابلم نہیں ہے, جبکہ پاکستان میں میں خود وہاں سے آئی ہوں, مجھے پتا ہے کہ وہاں پہ, لیکن میں نے وہاں پہ رہتے ہوئے بھی دیکھا کہ وہاں پہ کرسچن کمیونٹی کے اندر بہت سارا فریڈم ہے, ایسی بات نہیں ہے. ہمارے لیڈرز کو چاہیے, جو ہمارے چرچ لیڈرز ہیں ان کو اسٹیپ اپ کرنا پڑے گا. میں ایک پادری کی بیٹی ہوں اور میرے فادر جو تھے وہ ایک بڑے رورل ایریا میں پادری تھے, 14-15 ان کے گاؤں تھے جہاں پہ وہ کرتے تھے, اور آپ بلیو کریں کہ انہوں نے اس طریقے سے وہاں پہ گاؤں میں رہ کر لڑکیوں اور لڑکوں کو وہ اس طریقے سے ایڈوائس دیتے ہوتے تھے, ان کے گروپس بنائے ہوئے تھے کہ مجھے ابھی تک میری جہاں تک میری یاد ہے, مجھے نہیں یاد کہ ہمارے علاقے میں کچھ ایسا حادثہ ہو سکا ہو کہ کسی لڑکی کو زبردستی اٹھا کے, کیونکہ لڑکیاں اتنی اسٹرانگ تھی بلیو میں کہ کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی ان کو اپروچ کرنے کے لیے. اپنی لڑکیوں میں, اپنے لڑکوں میں ہمیں اس طرح کی جرت پیدا کرنے کی ضرورت ہے, ان کو اس طریقے سے تعلیم دینے کی, ان کی بیس جو کہتے ہیں کہ پہلا مدرسہ جو ہوتی ہے ماں ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ماں کے بعد جو ہمارا دوسرا مدرسہ ہے ہمارے چرچز ہیں, ہمارے جو پاسبان ہیں وہ فادرز ہیں, پاسٹرز ہیں, سسٹرز ہیں, ان کو چاہیے کہ اس طریقے سے ہماری بچیوں کو, نہ صرف بچیوں کو, بیٹوں کو بھی اس طریقے سے اسٹرانگ کریں کہ وہ اس طرح سوچ بھی نہ سکے.
ہم بھی ہم وہیں سے نکل کر آئے ہیں, تو ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ایک ضلعی طور پر اگر دیکھا جائے تو آن ڈسٹرکٹ لیول وائی ڈونٹ وی میک کائنڈ آف لائک ایک سینٹر بنایا جائے جہاں پر ان کی ایک تو نہ صرف ان کو مسیحی تعلیم دی جا سکے بلکہ ان کی کاؤنسلنگ کی جا سکے. جو تھوڑے بچے باغی بھی ہوتے ہیں, ایسا نہیں کہ سارے بچے اچھے ہی ہوں, ایسا نہیں ہے کہ سارے بچے برے بھی ہوں, کچھ ایسے بچے جو ویک ہوتے ہیں ان کی اگر کاؤنسلنگ کے لیے ایک طریقے سے ایک بنایا جائے ایسا سینٹر جہاں پہ ان کی کاؤنسلنگ کی جائے تاکہ اگر ان میں کوئی ایسی کمزوریاں ہیں تو ان کو اس سے پہلے کہ وہ بگڑ جائے بات, اس سے پہلے ہی اسے تک کر لیا جائے اور اسے سنوار لیا جائے وہاں تک. بالکل, تھینک یو تھینک یو. اور سسٹر سبینہ, آپ آج کے موضوع کو مد نظر رکھتے ہوئے آخر میں کیا سجیسٹ کریں گی, کوئی عملی مشورہ یا کوئی آپ دینا چاہیں گی؟ جی, میں مختصر طور پر دو باتیں کہوں گی کہ اس میں ایک انفرادی ذمہ داری خاتون کی, خواتین کی, اور ایک سٹیٹ کی, دونوں کو ہی پورا ہونا چاہیے. اور جو انفرادی ذمہ داری ہے وہ میں یہ کہوں گی کہ لڑکیوں کو اور خواتین کو کبھی بھی کسی کو یہ اجازت نہیں دینی چاہیے کہ وہ ان کے حسن و جمال کی وجہ سے یا ان کی کسی بھی خوبی کی وجہ سے ان کا استحصال کیا جا سکے. خواتین کو مضبوط ہونا پڑے گا. تو اس کے لیے میں ایک شعر میں اپنی بات واضح کروں گی کہ آنکھوں میں نہ زلفوں میں نہ رخسار میں دیکھیں, مجھ کو میری دانش میرے افکار میں دیکھیں, رکھے ہیں قدم میں نے بھی تاروں کی زمین پر, پیچھے ہوں کہاں آپ سے رفتار میں دیکھیں. تو کبھی کسی کو اجازت نہ دیں کہ وہ آپ کا استحصال کرے. اور دوسرا سٹیٹ کی ذمہ داری یہ ہے کہ جب بھی آپ کے ساتھ کسی کے ساتھ بھی زیادتی ہو تو خاموش نہ رہیں, آواز اٹھائیں. سچ کی خاطر آواز اٹھانی پڑتی ہے, جان گنوانی پڑتی ہے, چپ چپ نہیں رہنا. جب بھی اس طرح کی کوئی بات ہو تو بتائیں, مشورہ لیں, کاؤنسلنگ کریں, چرچ کے پاس جائیں, چرچ کے پاس جائیں, جو ہیں ہمارے لائرز ہیں ان کو بتائیں, سٹیٹ کے پاس جائیں, لیکن خاموش نہ رہیں. اور اپنے کبھی بھی خود کو جو ہے وہ خود وکٹمائز نہ کریں, خود ترحمی کا شکار نہ کریں, کیونکہ بائبل مقدس جو ہے وہ عورت کو وکٹمائز نہیں دکھاتی, وہ عورت کو ایک دبو قسم کی عورت نہیں دکھاتی. بائبل مقدس جو ہے وہ عورت کو ہمیشہ خوشی, زندگی, محبت اور الہام تقسیم کرنے والا دکھاتی ہے. تو ہمیں ایک بائبل وومن, ایک آئرن وومن بننا ہے. جی جی سسٹر, بہت شکریہ. اور غزالہ شفیق صاحبہ, آپ کوئی خاص نصیحت آج کے موضوع کو مد نظر رکھتے ہوئے, جیسے آپ نے پہلے بھی کچھ مشورہ جا دیے, اور کوئی ایسی بات جو آپ بتانا چاہتی ہیں عملی طور پر؟ بالکل, تھینک یو ویری مچ. بہت اچھی سب نے باتیں کی ہیں. وہی ایک بار پھر میں کاؤنسلنگ کی طرف یا آگاہی مہم کی طرف, جیسے نادیہ ہیں کہ نادیہ کو چرچ کے بعد موقع دیا جائے 10 منٹ 15 منٹ کے وہ جو قانونی پہلو ہے ماں باپ کو افغان زبان میں یا بلیورس کو سمجھا سکے. اور ایک اور چیز, لڑکیوں کی کنورشن پہ تو بہت بات ہوتی ہے. کراچی میں تو صورت حال کافی میں تو کہوں گی بھیانک ہی ہے. ہمیں وہ یوسف یوحنا نظر آتا ہے یا ایک دو اور لوگ نظر آ جاتے ہیں, لیکن یہاں پر لڑکے بھی, جو لڑکے زیادہ کنورٹ ہوتے ہیں وہ تعلیم یافتہ لڑکے کنورٹ ہوتے ہیں. تو ہمیں اس پر چرچز میں بات کرنے کی ضرورت ہے. آپ سب بلکہ اس پہ بات کریں, اور کوئی لاحق ہوتے ہیں کہ ہماری جو بچوں پوسٹ کنورشن کا شکار ہوتی ہیں, اول تو لوگ ویسے ہی دبا دیتے ہیں. ابھی کچھ کرسچن لوگ اٹھے ہیں, ہندو تو خیر بالکل اٹھتے ہیں اور وہ لڑ مر پڑ جاتے ہیں اور اپنے بچے کرتے, لیکن اب کرسچن بھی اٹھنا شروع ہوئے, کیس رپورٹ ہونا شروع ہوئے. اچھا, ہوتا کیا ہے کہ وہاں سے لا موجود ہے, لا موجود ہے. نیکسٹ ٹائم نادیہ بھی اس پہ ظاہر بات کریں گی, اور میں بھی بتا سکوں گی آپ کو, میں پوائنٹ آف ویو سے بھی ساری چیزیں لے کر آؤں گی کہ لا موجود ہے. آپ جائیں, اور وہاں پر کیا ہوتا ہے, بچی کو فوراً دارالامان میں بھیج دیا جاتا ہے. اچھا, اب دارالامان جو ہے وہ سب کے سب ظاہر اسٹیٹ کے ہیں یا مسلم این جی اوز کے, یا وہ سارا اسٹاف وہاں پر پھر اسی عقیدے سے تعلق رکھنے والے. تو کیا ہم اتنے بڑے بڑے چرچ ہیں, کیتھولک چرچ ہے, چرچ آف پاکستان ہے, ایک بڑے بڑے
کیا ہم چاروں صوبوں میں ایک ایک کرسچن دارالامان نہیں بنا سکتے؟ جب ایسا کوئی مسئلہ ہو تو وہ بچی کورٹ سے ریکویسٹ کی جائے کہ وہ کرسچن دارالامان میں بھیجی جائے، کیونکہ وہاں پر اس کو سارے اس کے پھر وہی لوگ ہوتے ہیں اور وہ اس کو دھمکیاں دے دیتے ہیں۔ میں اس بچی کا کہہ رہی ہوں، اس کو کہا جب قتل کر دیں گے تو جیل میں ڈال دیں گے، اس سے کہا جیل میں ڈالو قتل کرو، مجھے کرسچن رہنا ٹھیک ہے، اور وہ کرسچن ہاتھوں میں آ گئے اس کا ایمان رکھ۔ تو ہمیں دارالامان بنایا جہاں پر ہم لوگوں کو بتا سکیں کیا کرسچن اسٹاف ہو، کرسچن ساری ایکٹیویسٹ جو مرچنٹ کے کنار ہوتے ہیں، کورٹ ان کو دارالامان کرسچن دارالامان رکھے گی اور وہاں پر کرسچن کاؤنسلرز جائیں ان سے بات چیت کریں۔ ہمیں خود نکل کر اپنے آپ کو پاورفل کرنا تاکہ ہم اپنے ایمان کی اور کمیونٹی کی اور اپنے جو ہے وہ تحفظ کر سکیں۔ جی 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 بہت شکریہ۔ اور آخر میں نادیہ صاحبہ، آپ نے بڑے پریکٹیکل مشورہ جات دیے ہیں قانونی حوالے سے، کوئی ایسی بات جو آپ دوبارہ زور دینا چاہیں گی، کوئی عملی نقطہ اس حوالے سے آج کی گفتگو کو کنکلوڈ کرتے ہوئے؟ میں یہی ایک مشورہ دینا چاہوں گی کہ ہمارے جو ہے فیمیلس کو اپنے گھر کی جو تربیت ہے، اپنے مذہب کے ساتھ جڑے رہنے کے ساتھ ساتھ اپنے حقوق کے بارے میں بھی آگاہی حاصل کرنی چاہیے۔ جہاں تک ابھی بات ہو رہی تھی، میڈم غزالہ شفیق نے بولا دارالامان، تو یہ بہت اچھا انہوں نے آئیڈیا دیا ہے، گو کہ چھوٹے چھوٹے ہمارے کرسچن اداروں نے شیلٹر ہومس بنائے ہیں، تو ہم اس کے لیے اپیل ایک کی جائے گورنمنٹ سے کہ ہمارے یہاں جہاں پہ فورس کنورژن کے کیسز آتے ہیں اسپیسیفکلی کرسچنس کے سے ریلیٹڈ، تو ہمیں ایک پریولیج دی جائے کہ ان شیلٹر ہومس میں رکھا جائے، جو ہمارے کرسچن شیلٹر ہومس ہیں ان میں سے کسی میں سے ایک کو اسپیسیفائی کر دیا جائے۔ تو میں ساتھ میں ہماری گورنمنٹ سے بھی، آپ کے دیکھنے والے ناظرین سے بھی یہ کہوں گی کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں اس پروگرام کے توسف سے، تو تاکہ ہم اس ایک میجر جو اسٹیپ اٹھا ہے یا آواز اٹھی ہے، ہم اس کے لیے ایک پروڈکٹیوٹی بن سکے یہ پروگرام۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اس سے پہلے کہ میں سیمسن جوید صاحب کی طرف جاؤں تاکہ وہ آپ سب مہمانوں کا باقاعدہ جو پینل میں شرکا ہے ان کا شکریہ ادا کریں، تو اوور آل جو کنکلوژن ہے، جو ہماری آج کا جو موضوع تھا خواتین کا کردار اور مقام بائبل مقدس کی روشنی میں، اور پھر ہم نے اس کو اپنے معاشرے میں دیکھا، تو ہم نے یہ بڑا واضح طور پہ ہمیں میسج ملا آج آپ کے ذریعے، آپ کی گفتگو کے ذریعے، کہ کس طرح کلام مقدس جو ہے وہ کوئی تفریق نہیں کرتا، اور اگر کوئی تفریق کرتا ہے معاشرے میں تو یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم آواز بلند کریں، اور اس شخص کو جو بھی تفریق کرتا ہے اس کو استحصال نہ کرنے دیں ہمارا۔ تو اور ہم نے عملی طور پہ یہ سارا کچھ دیکھا ہے، اور آپ نے بہت قیمتی وقت جو ہے آپ نے دیا ہے، اور بہت اچھی گفتگو، میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ موضوع اتنا اہم ہے اور اس پہ ہم واقعی بات چیت کرنا چاہتے تھے، اور بھی بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، مجھے لگتا ہے کہیں کہیں تشنگی جو ہے وہ رہ گئی ہے، لیکن وقت کی جو ہے وہ کمی ہے، اور میں ابھی سیمسن بھائی کی طرف جاؤں گا۔ سیمسن جوید صاحب، آپ تمام جو شرکا ہے ان کا شکریہ ادا کریں۔ ناظرین، آج کی تمام گفتگو کا حاصل یہ نکلا کہ کلام مقدس کے مطابق عورت اور مرد دونوں کو برابری کا حق حاصل ہے۔ عورت اپنی قابلیت کے بل بوتے پر اپنے ساتھ ہونے والی مذہبی، خاندانی اور سماجی سطح پر ناانصافیوں اور اعتصال کو ختم کر سکتی ہے۔ ہمارے ملک کے آئین میں عورت کو مکمل تحفظ حاصل ہے، مگر بہت سے مسائل اور مشکلات قانون سے لا علمی کی وجہ سے ہیں۔ جبرن تبدیلی مذہب و نکاح سے بچنے کے لیے مذہبی رہنما کو چاہیے کہ وہ پیرش اور ڈائسیس سطح پر نوجوانوں میں اویئرنیس کے باقاعدہ پروگرام شروع کرے۔ اگر کسی بچی کے ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے
تو اسے اپنے والدین کو بلا جھجک بتانا چاہیے تاکہ وقت سے پہلے اس کا تدارک ممکن ہو سکے۔ اسی کے ساتھ آپ کے مطابق اس ٹاک شو میں سیمسن جاوید، جاوید بھٹی، فادر مانوئل نذیر مانی آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ خدا ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔